या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिल्लाह फसौफ यातिल्लाहु बिक़ौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु अइज़्ज़तिन अलल काफ़िरीन अज़िल्लतिन अलल मोमिनीन ला यग़ाफ़ून लौमत लाइम। भाई सुनना, ऐ ईमान लाने वालों, अगर तुम में से कोई मुर्तद हो जाए तो हो जाए, हमें फिक्र नहीं है। अगर कुरान ने कहा मुनाफिक है तो फिर है, अगर कुरान ने कहा कि मोमिन है तो फिर है, अगर कुरान ने कहा कि कोई काफिर है तो फिर है। कुरान मफरूजों पे बात नहीं करता। कुरान कह रहा है अगर कोई मुर्तद हो जाए तो हो जाए, हमें परवाह नहीं है। तो कोई ना कोई मुर्तद हुआ होगा ना। या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही फसौफ यातिल्लाहु बिक़ौमिन। ऐ ईमान लाने वालों, अगर मुर्तद होता है कोई, मुर्तद यानी दीन से बाहर जाता है, चला जाए, हमें कोई परवाह नहीं है। यातिल्लाहु बिक़ौमिन, अल्लाह के पास तो एक कौम है, और उस कौम की खुसूसियत क्या है? युहिब्बुहुम, वो अल्लाह और रसूल को दोस्त रखता है। व युहिब्बूनहु, और अल्लाह और रसूल उससे दोस्त रखते हैं। तो मुर्तद हो जाओ तो हो जाओ, हमारे पास तो ऐसा है। अब मुझे नहीं मालूम कि कौन है, ये मेरा मसला भी नहीं है कि वो मुर्तद कौन है, लेकिन एक बात समझ में आ गई, अल्लाह कहता है मुर्तद हो जाओ, हमें कोई परवाह नहीं है। हमारे पास एक ऐसा है जो हमारा मुहिब है, हमारा महबूब है। अब अगर ये मुहिब और महबूब समझ में आ गया तो मुर्तद भी समझ में आ जाएगा। मेरे नबी ने कहा कल उसे आलम दूंगा जो खुदा को दो सकता होगा, खुदा उसे दो सकता होगा। सूरह नहल में दो आयतें हैं, एक 44वीं, दूसरी 64वीं। सूरह नहल कुरान मजीद का 16वां सूरा, यानी 44वीं आयत, उसके बाद 19 आयतें छोड़कर फिर 64वीं आयत। अल्लाह अपने रसूल से मुखातब है, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन। हबीब, हमने तुमसे पहले जितने भी रसूल भेजे वो मर्द थे, औरत कोई नहीं थी। नूही अलैहिम, हम उनके ऊपर वही किया करते थे। ये जुमला रसूल से कहा, और अब उम्मत से कहा फसअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून। अगर तुम जाहिल हो तो अहल ज़िक्र से पूछो, जिक्र वालों से पूछो अगर तुम जाहिल हो। बिल बय्यनात व ज़ुबर, वो अहल ज़िक्र बय्यनात से और ज़ुबर से, पुरानी किताबों से और इल्म इलाही से तुम्हें जवाब देंगे। और उसके बाद आवाज़ दी, व अंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून। और हबीब, इस कुरान को मैंने तेरे ऊपर इसलिए उतारा कि तू इसे बयान करेगा, तिलावत नहीं, तिलावत जो चाहे कर ले, हबीब इसे तू बयान करेगा। लितुबय्यिना लिन्नास मा नुज़्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून। भाई तवज्जो रहे, हमने इस कुरान को इसलिए नाज़िल किया कि बयान तू करेगा, कोई और नहीं करेगा, और लोगों के इख्तिलाफ़ात को खत्म करेगा। ये 44वीं आयत सूरह नहल की, और अब 64वीं आयत में आवाज़ दी, वमा अंज़लना अलैकल किताब इल्ला लितुबय्यिना लहुम लज़ी इख्तलफ़ू फ़ीह व हुदन व रहमतन लिक़ौमिन युमिनून। हमने हबीब इस किताब को इसलिए नाज़िल किया कि तू इसे बयान करे और लोगों के इख्तिलाफ़ात को दूर करे। ये किताब हिदायत है और ये किताब रहमत है साहिबान ईमान के लिए। तू बयान करेगा दो जगह, तवज्जो रहे, सूरह नहल में दो मकामात कि हबीब किताब मेरी, बयान तेरा, किताब मेरी, बयान तेरा। और अब सूरह क़यामत में आवाज़ दी, इन्ना अलैना जमअहू व कुरानहू। देखो अल्लाह कह रहा है इस किताब को जमा करवा देना, ये हमारी जिम्मेदारी है। कोई जमे कुरान पे नाज न करे, कोई ये ना समझे कि हमने जमा किया। इन्ना अलैना जमअहू, जमा हम करवाएंगे, व कुरानहू, और क़यामत तक इसे पढ़वाते रहेंगे हम, कोई और नहीं पढ़वाएगा। दरमियान से एक आयत छोड़ा, सुम्मा इन्ना अलैना लबयानहू, इसके बयान की जिम्मेदारी मेरी है, मुफस्सिर की नहीं। 3 आयतें हो गई कि बयान अल्लाह का, बयान अल्लाह के रसूल का कुरान के सिलसिले में। और अब 4थी आयत उनसे बहुत करीब है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमान अल्लमल कुरान खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। रहमान ने बयान की तालीम दी। हबीब इस कुरान को तू बयान करेगा, कोई और बयान नहीं करेगा। यानी कुरान बयान रसूल के बगैर समझ में नहीं आएगा। तो जो किताब ज़माने रसूल में तन्हा काफी ना हो, वो बात रसूल कैसे काफी बन जाएगी? अच्छा भाई, तो अब सारी दुनिया नबी नहीं है, ठीक नहीं है ना? कितने हैं नबी? 1,24,000। अच्छा, ये तो सबको मालूम है कि 1,24,000 नबी हैं। रसूल कितने हैं? 313। ये दोनों लफ्ज कुरान ने दिए, नबी रसूल। अच्छा भाई, उलुल अज़म कितने हैं? वस्बिर कमा सबरा उलुल अज़्म मिन रसूल, जो साहिब शरीयत रसूल हैं वो कितने हैं? 5। नूह, इब्राहिम, मूसा, ईसा, हमारा नबी अलैहिस्सलाम, ये है 5 साहिब अज़म। अच्छा भाई, इनमें खातम कितने हैं? 1। सारी दुनिया से अल्लाह ने हर इंसान को नबी नहीं बनाया, 1,24,000 मुंतखब कर लिए। अच्छा, उन सारे नबियों को रसूल नहीं बनाया, उनमें से उठाए 313।
अच्छा, उन 313 को साहिब आजम नहीं बनाया, उन 313 में से 5 उठाए। अच्छा, 5 को खातम नहीं बनाया, उनमें से 1 को खातम बनाया। तो पूरी दुनिया से 1,24,000 नबी, सारे नबियों में से 313 रसूल, सारे रसूलों में से 5 उलुल अज़्म, और 5 उलुल अज़्मों में से 1 खातम। तो इंसान ये नहीं कह सकते कि हम नबी जैसे, वरना सब चुने जाते, सब चुने जाते। तो इंसान ये नहीं कह सकते कि हम नबी जैसे। अच्छा, नबी ये नहीं कह सकते कि हम रसूल जैसे। अच्छा, रसूल ये नहीं कह सकते कि हम उलुल अज़्म जैसे, और उलुल अज़्म ये नहीं कह सकते कि हम मोहम्मद जैसे। तो जब उलुल अज़्म रसूल मोहम्मद जैसा ना बन सके, तो ये मुल्ला कब से मोहम्मद जैसा बन गया? सारा इख्तलाफ, सारा झगड़ा, सारी परेशानी, सारी टेंशन इसलिए है कि अभी मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलेमा हल्क से नीचे नहीं उतरा। और जिस दिन मकाम मोहम्मद अरबी समझ में आ गया, उस दिन इख्तलाफात खत्म हो जाएंगे। कहने लगा सूरह मायदा में, फकैफा, मेरे नबी की शान देखना, फकैफा इज़ा जिना मिन कुल्li उम्मतिन बिशहीदिन व जिना बिका अला हाउला शहीदा। हबीब, वो दिन कितना अजीब दिन होगा जब हम हर नबी को उसकी कौम पे गवाह बनाएंगे, और हबीब तुझे उन सारे नबियों पे गवाह बनाएंगे। सूरह नहल 16वां सूरा कुरान का, आयत का निशान 89। ये हवाला जानबूझ के दिया, तर्जुमा जाके देखना, मेरे तर्जुमे पे एतबार न करना। और आज फैसला हो जाए कि मोहम्मद रसूलुल्लाह है कौन। व यौम नबअसु फी कुल्li उम्मतिन शहीदन अलैहिम मिन अनफुसिहिम व जिना बिका शहीदन अला हाउला। हबीब, क़यामत के दिन हर नबी अपनी कौम पे गवाह होगा, और हबीब तुझे उन सारे नबियों पर गवाह बनाएंगे। व नज़्ज़लना अलैकल किताबा तिबयानन लिकुल्लि शैइन। हबीब, हमने तेरे ऊपर कुरान को नाजिल किया, किताब को नाजिल किया। तिबयानन लिकुल्लि शै, इसमें हर शय का खुला बयान है। हुदन, यह किताब हिदायत है। रहमतन, यह किताब रहमत है। बुशरा, यह किताब खुशखबरी है। लिल मुस्लिमीन, रहमत है मुसलमानों के लिए, हिदायत है मुसलमानों के लिए, खुशखबरी है मुसलमानों के लिए। यहां तक आ गए ना मेरे साथ? कुरान है, और मेरे बुजुर्गों ने कह दिया था कि कुरान काफी है, तो अब इस्तिदलाल भी कुरान ही से देंगे, ठीक है ना। नज़्ज़लना अलैकल किताबा, हबीब हमने इस किताब को तेरे ऊपर नाजिल किया। आयत याद रखोगे ना, सूरह नहल 16वां सूरा। मालिक इस कुरान को कब नाजिल किया? कहा कुरान पढ़ो, शहरो रमजान लजी उनज़िला फ़ीहिल कुरान। हमने कुरान को रमजान के महीने में नाजिल किया। मालिक, रमजान के महीने में दिन भी हैं और रातें भी हैं। कब कब नाजिल किया? कहा फिर कुरान पढ़ो, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका। हमने इस कुरान को मुबारक रात में नाजिल किया। सुन रहे हो ना, मुबारक रात में नाजिल किया। मालिक, उस रात का नाम क्या है? कहा फिर कुरान पढ़ो, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। हमने उसे कदर की रात में नाजिल किया। तो रमजान में नाजिल किया, रात में नाजिल किया, उस रात का नाम लैलतुल क़द्र। ठीक, यहां तक आ गए ना। मालिक, जरिया क्या था, कैसे नाजिल किया? कहा फिर कुरान पढ़ो, नज़ला बिहिर रूहुल अमीन। हमने जिब्रील के जरिए भेजा। मालिक, जिब्रील के जरिए भेजा तो कहां भेजा? मोहम्मद रसूलुल्लाह के सर पर, दिमाग के ऊपर, कानों के ऊपर, किधर भेजा? कहा भाई कुरान तो पढ़ो, नज़ला बिहिर रूहुल अमीन अला क़ल्बिक। हबीब, इस कुरान को तेरे दिल पे उतारा, दिमाग पे नहीं। अच्छा मालिक, अब एक सवाल आखिरी है, उसका जवाब दे दे, कुरान ही से दे। तेरे इस कुरान की ताकत क्या है? कहा जाओ सूरह हशर में देखो, 59वां सूरा, लौ अंज़लना हाज़ल कुराना अला जबरिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशयतिल्लाह। इस कुरान में इतनी ताकत है कि अगर हम पहाड़ पे उतार दे तो पहाड़ हट जाए। पहाड़ियां ज़लज़लों का नोटिस नहीं लेती, हवाओं का नोटिस नहीं लेती, जहां है वहां है। पहाड़ का मतलब यह है कि फलां शख्स अपनी राय में पहाड़ है, हटता नहीं है। पहाड़ सेबात कदम की अलामत है, पहाड़ इस्तिक़लाल की अलामत है। लेकिन कुरान में इतनी कुव्वत है कि अगर कुरान पहाड़ पे आ जाए तो पहाड़ जगह छोड़ दे। भाई मेरे जुमले को याद रखो कि कुरान में इतनी ताकत है कि अगर कुरान पहाड़ पे आ जाए तो पहाड़ उसे रोक ना सके। जिसे पहाड़ ना रोक सके उसे मेरे मोहम्मद का दिल रोक ले। कितना ताकतवर है मेरे मोहम्मद का दिल, समझ में आई बात? कितना ताकतवर है मेरे मोहम्मद का दिल कि जिस कुरान को पहाड़ अपने ऊपर बर्दाश्त न कर सके उसे मोहम्मद का दिल बर्दाश्त कर ले। ताकतवर है ना मोहम्मद का दिल। तो जिसका दिल इतना ताकतवर हो उसका दिमाग इतना कमजोर नहीं हो सकता कि हल्के बुखार में हिज़ियान बोलने लगे। आयत तो सॉल्व हो जाए फिर मैं आगे बढ़ूंगा। हबीब, हमने इस किताब को तेरे ऊपर नाज़िल किया। तिबयानन लिकुल्लि शै, हर शय का बयान इस कुरान में है। पहली सिफत रहमतन, यह कुरान रहमत है। तीसरी सिफत बुशरा, यह कुरान खुशखबरी है, बशारत है। चौथी सिफत
4 सिफतें हैं कुरान की, सुन लिया तुमने? तिबियानन लिकुल्लि शै, हुदन, रहमतन, बुशरा। यह रहमत किसके लिए है? लिल मुस्लिमीन। यह रहमत है मुसलमानों के लिए, यह हिदायत है मुसलमानों के लिए, यह खुशखबरी है मुसलमानों के लिए, और हमने हर शय का बयान इस कुरान में लिख दिया। अब ये सिफतें हैं कुरान की। अब हम देखते हुए चले कि परवरदिगार ने अपने हबीब के लिए क्या कहा। अच्छा भाई, तो पहली सिफत तिबियानन लिकुल्लि शै, हमने हर शय का बयान कुरान में रखा। हबीब तू अल्लमा का मालम तकुन तालम, तुझे हर शय का इल्म दे दिया हमने। हर शय का बयान कुरान में, हर शय का इल्म मोहम्मद में। कुरान बराबर है मोहम्मद के, मोहम्मद बराबर है कुरान के। तय हो गई बात। एक सिफत में दोनों बराबर हैं। तिबियानन लिकुल्लि शै, हुदन, यह कुरान हिदायत है, दूसरी सिफत, ठीक। इन्नका लतहदी इला सिरातिम मुस्तकीम, हबीब तू हिदायत करने वाला है। कुरान हिदायत, मोहम्मद हिदायत करने वाला। जैसा कुरान वैसे मोहम्मद, जैसे मोहम्मद वैसा कुरान। ये दो सिफतों में बराबर हो गए ना। रहमतन, ये कुरान रहमत है। हबीब तू वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, कुरान रहमत, मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमत। जैसा कुरान वैसे मोहम्मद, जैसे मोहम्मद वैसा कुरान। बुशरा, ये कुरान खुशखबरी है, ठीक है ना। ये कुरान खुशखबरी है। या अय्युहन नबी इन्ना अरसलना का, सूरह अहज़ाब 33वां सूरा, शाहिदन व मुबश्शिरन, हबीब तुझे हमने खुशखबरी सुनाने वाला भेजा। कुरान खुशखबरी, हबीब खुशखबरी सुनाने वाला। तो जैसा कुरान वैसे मोहम्मद, जैसे मोहम्मद वैसा कुरान, चारों सिफतों में बराबर है ना। तवज्जुहात मबदूल है, इसलिए कि अब तो मैं फैसला करवाऊंगा तुमसे, खुद फैसला नहीं करूंगा। जैसे मोहम्मद वैसा कुरान, जैसा कुरान वैसे मोहम्मद। अगर कुरान ला रहे तो मोहम्मद ला रहे, अगर कुरान बेऐब तो मोहम्मद बेऐब। अब अगर मैं इस मिंबर पर बैठकर कुरान के नऊज़ुबिल्लाह ऐब ढूंढने लगूं तो ये सारा मजमा मुझे काफिर बना के बाहर निकाल देगा। तो मैं अगर कुरान में ऐब ढूंढूं तो काफिर बन जाऊं, मुल्ला अगर मोहम्मद में ऐब ढूंढे तो शेखुल हदीस बनेगा। अच्छा भाई, अब तक मैं तुम्हें क्या कह रहा था? कभी कभी ऐसे भी सुना करो, इसलिए कि मैं चाह रहा हूं कि मेरा पैगाम मोहब्बत है, जहां तक जाए, जहां तक पहुंचे। यानी अगर मोहम्मद अरबी समझ में आ गया तो सब कुछ समझ में आ जाएगा। ऊपर खुदा समझ में आएगा, नीचे अली समझ में आएगा। अच्छा भाई, तो नज़्ज़लना अलैकल किताबा तिब्यानन लिकुल्लि शै व हुदन व रहमतन व बुशरा लिल मुस्लिमीन। जैसे मोहम्मद वैसा कुरान, जैसा कुरान वैसे मोहम्मद। सुन लिया तुमने? अब मैं अपनी ही बात को रद्द कर रहा हूं। और जाओ सुनो, ऐसे भी सुनते हैं कभी। मैंने क्या कहा कि कुरान बराबर है मोहम्मद के, मोहम्मद बराबर है कुरान के। सुन लिया ना तुमने? अब तक तो मैंने यही बयान किया कि कुरान मोहम्मद रसूलुल्लाह के बराबर है और मोहम्मद रसूलुल्लाह कुरान के बराबर है। लेकिन अब मैं अपनी बात को तोड़ रहा हूं। अगर अल्लाह अपने मोहम्मद को अपने कुरान से बढ़ा दे तो आपको एतराज है? आप पूछेंगे ना कि भाई ये कुरान छोटा मोहम्मद बड़े, ये कहां से निकाल के लाओ? भाई नई आयत नहीं पढ़ूंगा, खुदा की कसम नहीं पढ़ूंगा। मैंने दोनों आयतें पढ़ दी और अब दोनों आयतों को तुम्हारे जहन में बेदार करूंगा। और अगर बेदार हो गई मेरी आज की मेहनत स्वागत है। वरना फिर सुनना, वरना नज़्ज़लना अलैकल किताबा तिब्यानन लिकुल्लि शै व हुदन व रहमतन व बुशरा लिल मुस्लिमीन। कुरान है रहमतन लिल मुस्लिमीन, कुरान है रहमतन लिल मुस्लिमीन। और मेरा मोहम्मद है वमा अरसलनाका इल्ला। मैंने तो नहीं कहा ना, ये दोनों आयतें कुरान में। कुरान है रहमतन लिल मुस्लिमीन, मुसलमानों के लिए रहमत है कुरान, और मेरा मोहम्मद रहमतन लिल आलमीन। अब खुदा की कसम मुझे नहीं मालूम आलमीन के मानी क्या है, मुझे नहीं मालूम। तुम्हें अगर मालूम हो मुझे बतला दो, मेरे इल्म में इजाफा हो जाएगा। लेकिन मैं इतना जानता हूं कि आलमीन नवाब शाह का नाम नहीं है। अच्छा, आलमीन पूरे सूबे सिंध का नाम नहीं है, आलमीन पाकिस्तान का नाम नहीं है, आलमीन ये तुम्हारी पूरी जमीन का भी नाम नहीं है। तो फिर आलमीन है क्या? अब मुझे तो नहीं मालूम कि आलमीन क्या है, लेकिन कुरान में एक आयत मिल गई और उसने आलमीन के मानी समझा दिए, और वो आयत हदिया करूंगा, आगे बढ़ जाऊंगा। भाई तवज्जुहात मबदूल है, आलमीन क्या है मुझे नहीं मालूम, लेकिन सूरह हमद में कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब जहां जहां तक तुम्हारे खुदा की खुदाई जाए, मेरे मोहम्मद की नबुव्वत साथ में जाए। समझो, समझो, मेरे मोहम्मद को समझो। मजाक बनाया हुआ है हम जैसा? भाई अजीब है, कभी अपनी शक्ल तो देख लें हम जैसा। काफी है ना कुरान। सूरह अनफाल 8वां सूरा कुरान मजीद का, उस सूरह की 24वीं आयत,
या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तजीबू लिल्लाह वलिर्रसूल इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम। ऐ ईमान लाने वालों, आधा तर्जुमा कर रहा हूं आयत का, अगर रसूल पुकारे फौरन लब्बैक कहो। ऐ ईमान लाने वालों, अगर रसूल पुकारे फौरन लब्बैक कहो। अगर नमाज के लिए पुकारे फौरन आओ। अगर रोजे के लिए पुकारे फौरन रोजा रखो। अगर हज के लिए पुकारे फौरन हज करो। यानी रसूल जो कहता जाए वो करते जाओ। और अगर कभी जंग में पुकार ले तो उसे लब्बैक कहना। ये परवरदिगार आलम ने यह आवाज दी, लक़द इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन। हमने अपने हिदायत करने वालों को इल्म की बुनियाद पे मुंतखब किया है, इबादत की बुनियाद पे नहीं। देखो कुछ लोग मुंतखब हो जाते हैं इबादत पर कि बड़े आबिद व जाहिद है या नहीं? अल्लाह कहता है मैंने इल्म पर मुंतखब किया, इबादत पे नहीं। भैया जुमले का मतलब क्या है? जुमले का मतलब ये कि जब आदम का पुतला बन गया और खिलाफत जाने लगी आदम की तरफ, तो क्या कहा था फरिश्तों ने? नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। मालिक की इबादत तो हम करते हैं, खिलाफत हमें दे दे। कहा नहीं, वअल्लमा आदम अल अस्मा कुल्लहा। हमने आदम को इल्म दे दिया, खिलाफत उसे देंगे। तो जो इबादत कर रहे थे उन्हें खिलाफत नहीं दी, जो साहिब इल्म था उसे खिलाफत दे दी। भाई देखो इल्म की बुनियाद पर खिलाफत मिली, इबादत की बुनियाद पर खिलाफत नहीं मिली। भाई बात क्या है? इबादत है बंदे की सिफत और इल्म है अल्लाह की सिफत। अल्लाह उसे खलीफा बनाएगा जो साहिब इल्म हो। यानी क़यामत तक के लिए एक कानून दे दिया कि अगर खिलाफत में झगड़ा हो जाए तो 2 रकात के पेश नमाज की तरफ न जाना, मदीनतुल इल्म के दरवाजे की तरफ जाना। अब इल्म आया, हिदायत आई और कुरान ने आवाज दी। भाई बहुत तवज्जो है, इन्ना अलैना लल हुदा। हिदायत की सारी जिम्मेदारियां मेरी हैं, कोई और हिदायत नहीं करेगा। कहने लगा इन्ना हदैनाहु सबील, मैंने रास्ते की हिदायत कर दी। सूरह लैल में कहता है वह इन्ना अलैना लल हुदा, हिदायत की सारी जिम्मेदारियां मेरी हैं। तो कौन हिदायत करता है? अल्लाह। वही हिदायत करता है ना। कभी आया तुम्हारे पास? भाई मेरी तरफ तो नहीं आया, एरिया में नहीं आया, भाई खारादार में आया हिदायत करने के लिए। अच्छा भाई तो कहीं नहीं आया, खुदा की कसम कहीं नहीं आया। जितने छोड़ो यूरोप के ममालिक को, जितने इस्लामी मुल्क है, कहीं तो आ जाता है हिदायत करने के लिए। कह रहा है कि हिदायत हम करते हैं। तो भाई हिदायत हम करते हैं, लेकिन भेजा उन्हें जिन्हें मुंतखब किया था इल्म की बुनियाद पर। तो अब ऐसे भेजे गए कि जिनका अमल उसका अमल। अब मैं कैसे अपने सुनने वालों की खिदमत करूं कि हिदायत की मूसा ने, कहने लगा हिदायत हमने की। आयतें नहीं पढ़ रहा हूं, हिदायत की ईसा अलैहिस्सलाम ने, उस जगह हिदायत हमने की। अजीब बात है, अजीब बात है। नूह, इब्राहिम, सारे पैगंबरों ने हिदायत की, अल्लाह ने कहा हिदायत मैंने की। है ना बात? यानी उनके अमल को अपना अमल करार दिया। लेकिन अजीब बात यह है कि पैगंबरों के अमल को अपना अमल कहता है, लेकिन ये नहीं कहता कि यूसुफ की आंखें मेरी आंखें हैं। अच्छा ये नहीं कहता कि मूसा के हाथ मेरे हाथ हैं। ये नहीं कहता कि ईसा की जबान मेरी जबान है। करने वाले हिदायत के इंसान, अल्लाह ने कहा हिदायत मैंने की, यही कहा ना उसने, हिदायत मैंने की। उनके अमल को अपना अमल कह रहा है। लेकिन अजीब बात यह कि किसी नबी के किसी जिस्म को अल्लाह ने अपना नहीं कहा कि फला की आंख मेरी आंख है, फला का कान मेरा कान है, फला की जबान मेरी जबान है, फला का हाथ मेरा हाथ है। अगर सारे पैगंबरों में से किसी को मुंतखब किया तो वो मेरा नबी है। और मोहम्मद के हाथ से बदल में से 2 चीजें ली। देखो अगर मैंने कुरान से दलील न दी तो फिर बात ही क्या है? कहने लगा कि मोहम्मद के हाथ मेरे हाथ है। वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमा। हबीब ये पत्थर तूने नहीं फेंके, ये पत्थर अल्लाह ने फेंके। तेरा हाथ मेरा यदुल्लाह फौका अयदीहिम। हबीब हबीब तू जो बैत ले रहा है तो ये तू बैत नहीं ले रहा है, अल्लाह बैत ले रहा है। हबीब तेरा हाथ मेरा हाथ। और सूरह नजम में आवाज दी वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन युहा। मोहम्मद नहीं बोलता अपनी ख्वाहिश से, हम बोलते हैं। मोहम्मद तेरा हाथ मेरा हाथ, तेरी जबान मेरी जबान। ये नहीं कहा कि मोहम्मद तेरा सर मेरा सर, तेरा दिमाग मेरा दिमाग, तेरा कल्ब मेरा कल्ब, तेरे पाँव मेरे पाँव, तेरी बिल्डियां मेरी बिल्डियां, कुछ नहीं।
تیرا ہاتھ میرا ہاتھ، تیری زبان میری زبان، سارے نبیوں میں منتخب کیا محمد کو، اور محمد کے پورے جسم سے منتخب کیا ایک ہاتھ کو اور ایک زبان کو. تو مالک محمد کے ہاتھ سے اور محمد کی زبان سے کام کیا لینا ہے؟ کہا دیکھنا محمد ہاتھوں پہ اٹھائے گا اور زبان سے کہے گا مضبوط سے بولا. محمد کے ہاتھ کی قوت سمجھ لی، تم نے محمد کی زبان کی قوت سمجھ لی. اب ذرا محمد کی آنکھیں تو سمجھ میں آ جائے. سورہ مائدہ 5واں سورہ دیکھو، شہید کا لفظ استعمال کیا ہے. فکیفا اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا. حبیب قیامت کا دن بڑا عجیب دن ہوگا. کیا عجیب دن ہوگا؟ اذا جئنا من کل امت بشہید، ہم قیامت کے دن ہر قوم پر اس کے نبی کو گواہ بنا کے لائیں گے. وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، اور ان سارے نبیوں پر تجھے گواہ بنا کے لائیں گے. اسی بات کو پروردگار نے سورہ نیل میں کہا، یوم نبعث فی کل امت شہیدا علیہم من انفسہم وجئنا بک شہیدا علی ہؤلاء ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء وہدی ورحمۃ وبشری للمسلمین. یوم نبعث فی کل امت شہیدا علیہم من انفسہم. حبیب قیامت کے دن ہر نبی کو اس کی قوم پہ گواہ بنا کے لائیں گے. وجئنا بک شہیدا علی ہؤلاء، اور ان سارے نبیوں پر تجھے گواہ بنا کے لائیں گے. بھائی گواہ کے معنی کیا ہے؟ ہر نبی اپنی قوم کا گواہ، میرا محمد سارے نبیوں کا گواہ. بھائی یہ بتلاؤ کہ یہ گواہی کس بات کی؟ نماز پڑھی تھی یا نہیں، روزہ رکھا تھا یا نہیں، حج کیا تھا یا نہیں، ٹھیک ہے نا. گواہی نام اعمال اور گواہ سامنے کھڑا ہے. قوم نوح ان کا نام اعمال ان کے ہاتھوں میں ہے اور گواہ کھڑے حضرت نوح علیہ السلام. ٹھیک. اچھا صرف اعمال کی گواہی نہیں، کس کے دل میں کفر ہے، کس کے دل میں ایمان ہے، کس کے دل میں منافقت ہے. ایک بات سنتے جاؤ، مثال دے رہا ہوں مثال. اب امت نوح میں یا امت ابراہیم میں کتنے لوگ ہوں گے؟ بہت ہوں گے نا. اور اس نبی کو اپنی امت کے ایک ایک فرد کے اعمال کی گواہی دینی ہے. ٹھیک ہے نا. اسے نماز پڑھی نہیں پڑھی، روزہ رکھا یا نہیں رکھا. تو اب یہ بتلاؤ کہ اگر 500 افراد ہیں امت کے اندر، مثال دے رہا ہوں 500 افراد ہیں، تو نبی ایک ہی کو تو دیکھے گا نا کہ اس نے صبح کی نماز پڑھی یا نہیں پڑھی. اور جب دوسرے سے پوچھا کہ تم نے نماز پڑھی شروع کی، اس نے کہا کہ یا نبی اللہ میں نے تو پڑھی. کہا بھی کب پڑھی؟ کہا جب آپ پڑھ رہے تھے. کہا اس وقت پڑھی جب آپ پڑھ رہے تھے. تو حجت تمام نہیں ہوگی جب تک نبی کی نگاہوں کو وہ قوت نہ دی جائے کہ دیواروں کو توڑ کے دیکھے، اعمال کو دیکھے دیواریں توڑ کر، اور عقیدے کو دیکھے پسلیاں توڑ کر. تو جو انسانوں کو پسلیاں توڑ کے دیکھے وہ نبی ہے، اور جو نبیوں کی پسلیوں کے اندر دیکھے وہ محمد ہے. اچھا بھائی، تو سارے نبی اپنی قوموں کے گواہ، میرا نبی سارے نبیوں کا گواہ، سارے نبی اپنی قوموں کے گواہ، محمد سارے نبیوں کے گواہ. قیامت کا دن ہوگا، اب تک آیت پڑھ رہا تھا اور اب ایک روایت سنتے جاؤ. قیامت کا دن ہوگا، عرش الہی جلال سے معمور ہوگا. عرش الہی کے سامنے مقام محمود ممبر رکھا ہوگا شفاعت کا، جس کا نام ہے مقام محمود. مقام محمود پر میرا نبی جلوہ افغن ہوگا، اور علی لیواء الحمد لیے ہوئے پیچھے کھڑے ہوں گے. ذرا سچویشن سمجھو، پھر پوری بات سمجھ میں آئے گی. سامنے ہے عرش الہی، اس کے بالمقابل ہے مقام محمود. مقام محمود پر میرے نبی تشریف فرمائے. اچھا بھائی، سامنے عرش الہی، بالمقابل مقام محمود. مقام محمود پر نبی ہے، نبی کے پیچھے علی کھڑے ہوئے ہیں. اور عرش کے سامنے سارے ملائکہ مقربین اور سارے انبیاء و مرسلین، نبی رسول اولو العزم سارے کھڑے ہوئے ہوں گے. ایک مرتبہ عرش سے آواز آئے گی. یہ ہے روایت، عرش سے آواز آئے گی، پیغمبروں میں نے تمہیں دنیا میں تبلیغ کے لیے بھیجا تھا، تم نے ٹھیک تبلیغ کی یا نہیں کی؟ حق تبلیغ کو ادا کیا یا نہیں ادا کیا؟ سارے پیغمبر کہیں گے مالک پروردگار ہم نے تو حق تبلیغ کو ادا کیا. یعنی پیغمبر کی بخشا نہیں جائے گا. عرش سے آواز آ رہی، حق تبلیغ کو ادا کیا، ٹھیک ٹھیک تبلیغ کی، کا مالک کی، کا کوئی گواہ لائے ہو؟ ایک نبی دیکھے گا دوسرے نبی کو اور کہے گا کہ اللہ گواہ مانگ رہا ہے. اب چلو چلو محمد رسول اللہ سے کہیں کہ وہ چل کر
ہماری تبلیغ کی گواہی دے دیں تو نبیوں کو یقین ہے نا کہ محمد نے ہمارے زمانوں میں ہمیں دیکھا. بھائی آدم کو یقین ہے کہ میرے زمانے میں مجھے دیکھا, نوح کو یقین ہے کہ میرے زمانے میں مجھے دیکھا, ابراہیم سے عیسیٰ تک یقین ہے کہ میرے زمانے میں محمد نے مجھے دیکھا. تو نبی تو مان رہے ہیں کہ محمد ہمیں دیکھ رہا ہے, اب ملا نہ مانے تو میں کیا کروں. اب نبیوں نے طے کیا, ایک نبی نے دوسرے نبی سے مشورہ کیا اور کہا چلے مقام محمود پہ بیٹھے ہیں محمد رسول اللہ, ان سے چل کے ایک درخواست کریں کہ یا رسول اللہ چلیں اور چلنے کے بعد ہماری گواہی دے دیں. ٹھیک ہے نا. آئے سارے نبی, کہا یا رسول اللہ, اللہ نے ہم سے گواہ مانگا ہے, آپ چل کر ہماری تبلیغ کی گواہی دے دیں. دیکھو ایک لمحے, مقام محمود ہے مقام شفاعت, اور مقام شفاعت میرا نبی ایک لمحے کے لیے چھوڑ نہیں سکتا. نبی کہہ رہے چل کے گواہی دے دیں. اب میرا نبی کرے تو کیا کرے, نظر یمیناً و شمالا, میرے نبی نے دائیں دیکھا, میرے نبی نے بائیں دیکھا, اور دائیں بائیں دیکھنے کے بعد بات کہا آئے نا حمزہ, بھائی حمزہ بولو کو بلاؤ, آئے نا جعفر, جعفر کو بلاؤ, حمزہ آئے, جعفر آئے, کہا جاؤ حمزہ, جاؤ جعفر, میری طرف سے اللہ کی بارگاہ میں گواہی دو کہ ان نبیوں نے اپنے اپنے زمانے میں ٹھیک تبلیغ کی تھی. جاؤ حمزہ جاؤ, جعفر تیار سن جاؤ اور میری طرف سے گواہی دو کہ ان پیغمبروں نے اپنے اپنے زمانے میں ٹھیک ہدایت کی تھی, ٹھیک تبلیغ کی تھی, حق تبلیغ کو ادا کیا تھا. بھائی توجہات مبذول ہے, میری سمجھ میں نہیں آیا کہ پیچھے کھڑے ہیں علی, زندگی میں تو سارے کام علی سے کروائے. یا علی ذوالشیرہ کی دعوت دے آؤ, یا علی بدر کی جنگ میں جاؤ, یا علی مشیدہ لے کے جاؤ, بدر کے کنویں سے پانی لے آؤ, یا علی مرحب کا سر لے آؤ, یا علی میرے بستر پہ سو جاؤ, یا علی انصر کا سر لے آؤ, یا علی فتح مکہ میں بتوں کو توڑ دو. تو زندگی بھر سارے کام علی سے کروائے, اور آج حمزہ کو بھیج رہے ہیں, جعفر کو بھیج رہے ہیں, یا رسول اللہ علی کو بھیج دیجئے. کہا نہیں, ابھی تو نبیوں سے پوچھا گیا ہے کہ گواہ لائے ہو یا نہیں. جب مجھ سے پوچھا جائے گا کہ گواہ کہاں ہے تو علی کو پیش کروں گا. بھائی گواہی کا ایک نظام ہے, گواہی کا ایک نظام ہے. دیکھو انسان دنیا میں دو قسم کے علم لایا ہے. بچہ پیدا ہوتے ہی اپنی ماں کے سرچشمہ حیات سے غذا چوستا ہے. اس کو کس نے بتلایا کہ غذا چوسو؟ یہ مذاق نہیں ہے بھائی. یا تو لفظوں میں بتلایا جائے یا اشاروں میں بتلایا جائے. پہلے دن کا بچہ نہ لفظ سمجھے نہ اشارہ سمجھے, علم اس کی فطرت میں رکھ دیا اللہ نے. بچہ لیٹا ہوا ہے, چونٹی نے اسے آ کے کاٹ لیا, تکلیف ہوئی. اب اس کو کس نے یہ بتلایا کہ وہ روئے تاکہ ماں متوجہ ہو جائے؟ ذات میں علم ہے. علم کی دو قسمیں, ایک وہبی علم اور ایک کسبی علم جو حاصل کیا جائے. اب وہ بچہ تھوڑا سا بڑا ہو گیا, اب اسے بتایا یہ تمہاری ماں ہے, یہ تمہارا باپ ہے. سمجھ گئے؟ تو ایک وہ علم ہے جو فطرت میں ہے اور ایک وہ علم ہے جو بتلانے سے آتا ہے. دیکھو سب کے چہرے میری طرف ہیں, سب مجھے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک, پیچھے سے اگر کوئی تمہارا دامن کھینچے تو تم محسوس کرو گے یا نہیں؟ ٹھیک. اچھا اب کسی نے دامن کھینچا, مثال دے رہا ہوں تاکہ بالکل آسان ہو جائے بات. اب کسی نے دامن کھینچا, تم نے مڑ کے دیکھا, اچھا کھینچنے والا بیٹھ گیا, اب تمہیں نہیں معلوم کہ کون ہے, نہیں معلوم دامن کھینچنے والا کون تھا. ٹھیک ہے نا. اچھا اب میں 100 عدد قرآن مجید اپنے سر پہ رکھ کے یہ کہوں کہ دامن کسی نے نہیں کھینچا, مانو گے؟ نہیں مانو گے, اس لیے کہ یہ علم فطرت میں ہے کہ دامن کھینچا. اب کس نے کھینچا نہیں معلوم, میں دیکھ رہا تھا مجھے معلوم ہے. تو آدھا علم تمہارے پاس ہے کہ دامن کھینچا, اور آدھا علم میرے پاس ہے. بتلاؤں گا تو تمہیں پتا چلے گا کہ فلاں نے کھینچا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ واحد, وہ اللہ, قل اللہ واحد نہیں ہے, کہہ دو کہ اللہ ایک ہے. قل هو اللہ واحد, کہہ دو کہ وہ اللہ ایک ہے. یہ وہ اللہ کون ہے؟ پھنس گئے نا. دیکھو روزانہ کا پڑھا جانے والا سورہ, پھنس تو گئے. یہ نوجوان دوستوں سے کہہ رہا ہوں, بزرگ نہ سنیں اس بات کو. قل هو اللہ واحد, کہہ دو کہ وہ اللہ وہ ایک ہے. یہ وہ کون ہے؟ اچھا تو آپ سمجھاؤ کہ یہ وہ کون ہے. دیکھو بھائی, اگر میں قسم کھا کے کہوں کہ اس ممبر کو کسی نے نہیں بنایا تو مانو گے؟ تمہاری فطرت کہہ رہی ہے کہ جب چیز ہے تو کوئی بنانے والا ہے.
अच्छा भाई, इस घड़ी को किसी ने नहीं बनाया, कसम खा के कह दूं, नहीं मानोगे कि जब घड़ी है तो कोई बनाने वाला है, जब घड़ी है तो कोई बनाने वाला है। अब मैं जिद में आ गया, मैंने कहा भाई अगर बनाने वाला है तो ये घड़ी है, दिख रहा हो, इसमें कहा है बनाने वाला? कहा कभी खालिक अपनी तखलीक के अंदर नजर नहीं आता, खालिक कभी अपनी तखलीक के अंदर नजर नहीं आता। अच्छा भाई, तो अब मिंबर है तो कोई बनाने वाला है, फितरत कह रही है, तो फितरत कह रही है कि मिंबर का बनाने वाला है। ये माइक्रोफोन किसी ने नहीं बनाया, फितरत कह रही है कि बनाने वाला है। ये अंगूठी किसी ने नहीं बनाई, फितरत कह रही है कि बनाने वाला है। मेरे दावे को तुम फितरत से तोड़ते जाओगे, यही है ना? तो एक इल्म होता है फितरत में, फितरत बतलाती है कि है। फितरत ने कहा कि इसका खालिक है, मिंबर का खालिक है, घड़ी का खालिक है, अंगूठी का खालिक है, तो फितरत बतलाती है कि खालिक है, ठीक है ना? कुल हो अल्लाह अहद, कह दो कि जिस खुदा को फितरत ने बताया था वो एक है। ये हुआ समझ में आ गया? फितरत जिस खुदा को पुकार रही थी वो खुदा एक है। उसूल दीन कितने? उसूल दीन 5। अव्वल तौहीद। गलत, ये गलत जो मैंने कहा तुम्हें समझाने के लिए, वरना हकीकत में सही यही है। तो अब मैं उसूल दीन बताऊं। अव्वल वजूद खुदा, भाई पहले साबित भी करो कि खुदा है या नहीं है, फिर कहना कि एक है या 25 है। तो दोनों तौहीद होना चाहिए। ये अव्वल तौहीद कैसे? अगर अव्वल तौहीद न होता तो इस्लाम दीन फितरत न रहता। फितरत बतला चुकी कि है, मोहम्मद बताएगा कि एक है। देखो बड़ा नाजुक मरहला फिक्र था, लेकिन इससे ज्यादा ये मरहला आसान नहीं हो सकता था। अच्छा भाई, तो ये जमीन, उसने कहा खुदा है, जैसे माइक्रोफोन कह रहा था इसका खालिक है। जमीन ने कहा खुदा है, आसमान खुदा है, समंदर खुदा है, गवाह है खुदा के वजूद के। कायनात ने कहा खुदा है, सूरज बोला खुदा है, चांद बोला कि खुदा है, जमीन के वजूद ने कहा खुदा है, आसमान के वजूद ने कहा कि खुदा है, समंदरों ने कहा कि खुदा है। तो खुदा का एक गवाह कायनात, खामोश कायनात, और मेरा मोहम्मद बोला कि खुदा एक है। अब खुदा के दो गवाह, खामोश कायनात, बोलता हुआ मोहम्मद। तो अल्लाह के दो गवाह, नहीं भाई लफ्ज़ बदल दूं मैं, तौहीद के दो गवाह, खामोश कायनात, बोलता हुआ मोहम्मद। तौहीद के दो गवाह, खामोश कायनात, बोलता हुआ मोहम्मद। अब नबूवत के कितने गवाह? दो गवाह, खामोश कुरान, बोलता हुआ अली। तौहीद के दो गवाह, खामोश कायनात, बोलता हुआ मोहम्मद। मोहम्मद के दो गवाह, खामोश कुरान, बोलता हुआ अली। वयक़ूलुल लज़ीना, सूरह रात 13वां सूरा, वयक़ूलुल लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसला कुल कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब। काफिर कहते हैं और काफिर कहते रहेंगे कि तू रसूल नहीं है, कहते हैं और कहते रहेंगे कि मोहम्मद तू रसूल नहीं है। और कह दे कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम, अल्लाह मेरी रिसालत की गवाही के लिए काफी है। वमन इंदहु इल्मुल किताब, और वो काफी है जिसके पास किताब का पूरा इल्म है। अल्लाह नहीं आया गवाही देने, अल्लाह ने गवाही दी कुरान के जरिए, अल्लाह ने गवाही दी कुरान के जरिए। तो अब रिसालत मोहम्मद के दो गवाह, कुरान और अली, दो गवाह, कुरान और अली। अब ये मुझे बताओ कि इंसानों में कितने? एक अल्लाह जिसने कुरान के जरिए गवाही दी, एक अल्लाह और एक अली, दो ही तो गवाह हैं। अब अल्लाह कह लो या कुरान कह लो, बात एक ही है। एक अल्लाह, एक कुरान, रसूल के दो गवाह, ठीक है ना? अच्छा, जब रसूल के दो गवाह हैं तो तुम क्या अजान में नहीं कहते अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह? क्या तशहुद में नहीं कहते अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु? मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, उसके बंदे भी हैं और रसूल भी हैं। मैं गवाही तो मैं भी देता हूँ, गवाही नमाज में तुम भी देते हो, गवाही मुअज्जिन भी देता है, गवाही इमाम जमात भी देता है। ये हुआ क्या? फंस गए या नहीं फंस गए? तो अब इसका जवाब मुझे नहीं मालूम कि तुम्हारे पास क्या होगा। मेरे पास एक जवाब है, मुझे नहीं मालूम, तवज्जो रखना, मुझे नहीं मालूम कि रसूल को रिसालत कैसे मिली, नहीं मालूम। लेकिन मैं एक बात जानता हूं कि मेरे इस सच्चे नबी ने एक दिन अपने रसूल होने का दावा किया था, अपने रसूल होने का ऐलान किया था। मैं उस ऐलान के सच्चे होने की गवाही देता हूं। तो मैं हूं ऐलान नबूवत का गवाह और अली है अताए नबूवत का गवाह। अच्छा भाई, तो दो गवाह,
अल्लाह और अली। ठीक है ना? खुदा की कसम मेरा ये जुमला सुनना और इस जुमले को अपने ज़हन में महफूज रख लेना। बिहारुल अनवार की रवायत से एक दिन अली कूफे के मिंबर से खुतबा दे रहे थे। किसी ने पूछा कि या अली, तुम्हारी निगाह में तुम्हारी सबसे बड़ी फजीलत क्या है? सबसे बड़ी? अब देखो, मुझ जैसे बेफजीलत इंसान से अगर तुम पूछ लो कि जनाब आपकी सबसे बड़ी फजीलत क्या है, तो मैं 5 मिनट तो सोचने में ले लूंगा। और वो अली जिसके शान में पैगंबर अकरम ने 23,000 फजीलतें बयान की। ये मेरा जुमला नहीं है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि पैगंबर ने 23,000 फजीलतें बयान की। तो अब उस इंसान की 23,000 फजीलतें थी और कूफे के मिंबर पे वो बैठा हुआ है और पूछने वाला पूछ रहा है कि या अली, तुम्हारी सबसे बड़ी फजीलत क्या है? कह देते कि मैं काबे में पैदा हुआ। अच्छा, कह देते कि मैं रसूल के बिस्तर में सोया। फरमा देते कि मैंने दोषे मोहम्मद पे चढ़ के बुत तोड़े। फरमा देते कि मैं दोषे मोहम्मद पर बुद्धि नहीं मैंने तोड़ा, बल्कि मैं गदीर खून के मैदान में मोहम्मद के हाथों में बुलंद हुआ। इससे बड़ी फजीलत क्या होगी? लेकिन कोई फजीलत बयान नहीं की। या अली, तुम्हारी सबसे बड़ी फजीलत क्या है? कहने लगे, सोचा नहीं अली ने, कहने लगे वो यक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसला क़ुल कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब। मेरी सबसे बड़ी फजीलत यह है कि मोहम्मद की रिसालत की गवाही में मुझे उसने अपने साथ रखा है जो ला शरीक है। मैंने बड़ी जुमला बड़ी एहतियात से कहा है, जुमला बड़ी एहतियात से कहा, उसने मुझे मोहम्मद की गवाही में, रिसालत मोहम्मद की गवाही में अपने साथ रखा है जो ला शरीक है। यह है अली की निगाह में अली की सबसे बड़ी फजीलत कि अल्लाह गवाह, अली गवाह। भाई अब गवाह के शराइत क्या है? गवाह दो हो, गवाह बराबर के आदिल हो, गवाहों को वाक़े पे यकीन हो। अब मैं कैसे अर्ज करूं कि अल्लाह ने अली को साथ में रख के बताया कि जैसा इल्म मेरा वैसा इल्म इसका, जैसा यकीन मेरा वैसा यकीन इसका। आज मैंने बड़ा टैक्स किया अपने नौजवान सहनों के ऊपर कि वो जरा उसूल दीन समझ लें, जरा सा इल्म कलाम के मसलों को समझ लें। तौहीद के 2 गवाह, खामोश कायनात बोलता हुआ मोहम्मद के 2 गवाह, खामोश कुरान बोलता हुआ अली गवाह है ना, अली गवाह है और कुरान गवाह है। यक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसला। मौलाना महमूद मूसी बैठे हुए हैं और इनकी तो मादरी ज़बान अरबी है। इनसे पूछो, यक़ूलो सिग़ा मुज़ारे है। काफिर कहते हैं और काफिर कहते रहेंगे कि तुम रसूल नहीं हो। सुन लिया तुमने? क़यामत तक काफिर कहते रहेंगे कि तुम रसूल नहीं हो। क्या ख्याल है आपका काफिर खत्म हो गए? भाई अगर काफिर खत्म हो गए तो वो दीवारों पर लिखने वाले हैं कौन? काफिर रहेंगे क़यामत तक। तो जब क़यामत तक काफिर रहेंगे तो क़यामत तक 2 गवाहों का वजूद जरूरी है। एक कुरान, दूसरा आलिम कुरान, 2 गवाहों का वजूद जरूरी है। आज अगर तुम्हारे कोर्ट में, मुसलमान कोर्ट में कोई ईसाई चैलेंज कर दे तुम्हारे नबी की रिसालत को, नऊज़ु बिल्लाह, मिसाल दे रहा हूं मैं, तो हर मुसलमान गवाही के तौर पर कुरान को बगल में दाब के चला जाएगा। तो गवाही तो आधी रह गई ना। हमारे अलावा दूसरा गवाह कहीं और नहीं मिलेगा। आज भी 2 गवाह है, एक कुरान और दूसरा अस्सलाम अलैकुम या शरीक कुरान। तौहीद के 2 गवाह, खामोश कायनात बोलता हुआ मोहम्मद के 2 गवाह, मोहम्मद की रिसालत के 2 गवाह, अली और कुरान। अब तुम बताओ कि अली की इमामत के कितने गवाह? 2 गवाह, हसन और कुरान। अच्छा भाई, हसन की इमामत के कितने गवाह? 2 गवाह, हुसैन और कुरान। हुसैन की इमामत के कितने गवाह? 2 गवाह, ज़ैनुल आबिदीन और कुरान। ज़ैनुल आबिदीन की इमामत के कितने गवाह? 2 गवाह, मोहम्मद बाक़िर और कुरान। भाई अब आगे ले जाओ, आगे ले जाओ सिलसिले को। अली के 2 गवाह हसन और कुरान, हसन के 2 गवाह हुसैन और कुरान, हुसैन के 2 गवाह ज़ैनुल आबिदीन और कुरान, ज़ैनुल आबिदीन के 2 गवाह मोहम्मद बाक़िर और कुरान, मोहम्मद बाक़िर के 2 गवाह जाफ़र सादिक़ और कुरान, जाफ़र सादिक़ के 2 गवाह मूसा काज़िम और कुरान, मूसा काज़िम के 2 गवाह अली रज़ा और कुरान, अली रज़ा के 2 गवाह मोहम्मद तक़ी और कुरान, मोहम्मद तक़ी के 2 गवाह अली नक़ी और कुरान, अली नक़ी के 2 गवाह अस्करी और कुरान, अस्करी के 2 गवाह मेहदी और कुरान। अब तुम्हें हक हासिल है कि तुम पूछो 12वें के कितने गवाह? भाई इसी दिन के लिए ईसा को रखा है। तो अब मेहदी के 2
दोनों गवाह, ईसा और कुरान। क्या आप भूल जाओगे सही किताब की सही रिवायत को? सही किताबों को जानते हो, नाम नहीं ले रहा हूं। क्या अजीब और गरीब रिवायत है। फकैफा इज़ा नज़ला इब्नु मरियम फीकुम व इमामुकुम मिनकुम। अपने दोस्तों से कहा मेरे नबी ने, वो दिन कितना अजीब दिन होगा जब मरियम का बेटा ईसा उतरेगा, वह इमामुकुम मिनकुम, और तुम्हारा इमाम उसकी इमामत करेगा। ईसा की हिम्मत नहीं है कि वो तुम्हारे इमाम को नमाज पढ़ाए, तुम्हारा इमाम ईसा को नमाज पढ़ाएगा। तो जब उलुल आज़म रसूल 12वें को न पढ़ा सके तो कोई उम्मती पहले को कैसे पढ़ा देगा? कुरान गड़े मुर्दे उखाड़ने का आदि नहीं है। कुरान में जो वाकयात हैं वो पूरी इंसानियत के लिए दर्स है, इबरत है, सबक है। तो भाई तवज्जो रहे। कहने लगा लाक़ुदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम। कहां बहकाऊंगा? तेरी सिरात मुस्तकीम पर बैठ कर बहकाऊंगा। मैं अब तक ये समझता था कि सिनेमा हाउस में जाके बहकाएगा, नहीं वहां नहीं बहकाएगा, वहां तो जाते ही है बहके हुए लोग। इब्लीस भी समझता है कि बहकाना कहां चाहिए, स्टेडियम में जाकर नहीं बहकाएगा, मस्जिद में आके बहकाएगा। समझ रहे हो? लाक़ुदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम। मैं तेरी सिरात मुस्तकीम पर, सिरात का क्या तंज है इब्लीस का, तेरी सिरात मुस्तकीम पे बैठ के बहकाऊंगा। ये मजाक नहीं है। मैं तेरी सिरात मुस्तकीम पर बैठकर पूरी इंसानियत को बहकाऊंगा। सिरात मुस्तकीम कोई एक बारिश का रास्ता है, तवील तरीन रास्ता है कायनात का, और कहां बैठा हुआ है कुछ नहीं मालूम। वो है मेरे एक बुजुर्ग जिन्हें मैं अपनी जवानी से देख रहा हूं, वो कह रहे हैं कि बैठा है। खुदा इन बुजुर्गों को सलामत रखे, इनका वजूद बरकत है। भाई ऐसी दुआओं पर इलाही आमीन तो कह दिया करो ना, है ना? जरूरी है, ये जरूरी है। 2-3 चीजों की पैगंबर अकरम ने बड़ी तशवीक की है कि देखो जब दुआ मांगी जाए तो आमीन कहो और बावाज़ बुलंद कहो, और फरमाने लगे कि जब मुझ पर दुरूद भेजी जाए तो बुलंद आवाज से दुरूद भेजो ताकि दिल का निफाक ज़ाहिल हो जाए। भाई यहाँ तो सारे मोमिनीन बैठे हैं, लेकिन मैंने रिवायत इसलिए पढ़ी कि अगर भूला भटका मुनाफिक आ गया हो तो निफाक तो ज़ाहिर हो जाए ना। तो अब वो बैठा है सिरात मुस्तकीम पर, ठीक है ना? लाक़ुदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम। अजीब बात यह है कि कुरान मजीद ने जहां जहां अंबिया का तज़किरा फरमाया है वहां यह कहा है कि हमने अपने नबियों की हिदायत की है सिरात मुस्तकीम की तरफ। सूरह अनाम 6ठा सूरा है कुरान का, और उसमें परवरदिगार ने 4 मुसलसल आयतों में अंबिया और मुरसलीन के नाम लिए हैं। आखिरी जो आयत है ना इस सिलसिले की, उसका नंबर है 89। कहने लगा पैगंबरों के नाम लेके फज्तबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिन मुस्तकीम। हमने इन नबियों को पैदा किया, फिर इन्हें मुंतखब किया, और फिर हमने इनकी हिदायत की इला सिरातिन मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम की तरफ। इला अलिफ लाम छोटी ये, उस पर अलिफ मकसूरा, इला, इला के मानी तरफ। ये याद रखना, इला और आला का फर्क ये याद रखना। एक है इला अलिफ से, अलिफ के नीचे शेर, और एक है अला आयन से, आयन के ऊपर जबर। इन दोनों को जहन में रखना। आला के मानी है पर, इला के मानी है तरफ। तो फज्तबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिन मुस्तकीम, हमने सारे नबियों की हिदायत की सिरात मुस्तकीम की तरफ। तो आदम है सिरात मुस्तकीम की तरफ, नूह है सिरात मुस्तकीम की तरफ, इब्राहिम है सिरात मुस्तकीम की तरफ, मूसा है सिरात मुस्तकीम की तरफ। यही है ना सिरात मुस्तकीम की तरफ। पर नहीं, हद तो यह है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो शेखुल अंबिया है, हमारे नबी को छोड़कर पूरी कायनात के सबसे बड़े नबी हैं। सूरह नहल 16वां सूरा आखिरी रुकू से आयत पढ़ रहा हूं, 2 आयतें। इन्ना इब्राहिम काना उम्मतन कानितन लिल्लाहि हनीफा व लम यकु मिनल मुशरिकीन शाकिरन लिअनउमिही इज्तिबाहु व हदाहु इला सिरातिन मुस्तकीम। देखो ये आयतें ज़हन में रखते जाओ, ये आयतें तुम्हारे काम आएंगी। सूरह नहल के आखिरी रुकू से मैंने आयत पढ़ी। इब्राहिम अकेला था मगर अपनी जात में उम्मत था, कानितन लिल्लाह, अल्लाह पे भरोसा करने वाला था, ठीक है ना? लम यकु मिनल मुशरिकीन, वो सीधा था, मुशरिक नहीं था। शाकिरन लिअनउमिही, वो हमारी नेमतों का शुक्रगुजार बंदा था। देखो कैसी तारीफ कर रहा है अल्लाह इब्राहिम की। कहने लगा अल्लाह कि हमने उसे पैदा किया, इज्तिबाह उसे मुंतखब किया, व हदाहु इला सिरातिन मुस्तकीम, और हमने इब्राहिम की हिदायत की सिरात मुस्तकीम की तरफ। तो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर
عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبی اعلیٰ صراط مستقیم کی طرف، اور اب میرا محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین اعلیٰ صراط مستقیم. بھئی یہ پیغام تم تک پہنچ گیا نا؟ آدم سے عیسیٰ علیہ السلام تک 1,23,999 نبی اعلیٰ صراط مستقیم کی طرف، اور پیغمبر یاسین اے سید و ستار والقرآن الحکیم، قسم ہے حکمت والے قرآن کی، انکا لمن المرسلین علی صراط مستقیم، سارے رسولوں میں فقط تو صراط مستقیم پر ہے. تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صراط مستقیم پر اکیلا انسان ہے جو صراط مستقیم پر ہے، اکیلا انسان ہے. اب میں نے قرآن مجید کے اوراق الٹنے شروع کیے کہ کیا اس نبی کے علاوہ کوئی ہے صراط مستقیم پر؟ تو پھر ایک آیت مجید سورہ نحل میں، ضرب اللہ مثلا رجلین احدہما ابکم لا یقدر علی شیء وهو کل علی مولاه اینما یوجهه لا یأتی بخیر هل یستوی هو ومن یأمر بالعدل وهو علی صراط مستقیم. ایک اور ہے جو عادل پر قائم ہے اور صراط مستقیم پر ہے. هل یستوی هو ومن یأمر بالعدل وهو علی صراط مستقیم. وہ عدل کا حکم دیتا ہے، جو عدل کا حکم دے وہی صراط مستقیم پہ ہو، اور جو صراط مستقیم پر ہو وہی عدل کا حکم دے. دیکھ رہے ہو نا؟ تو ایک اور ہے رسول کے علاوہ جو صراط مستقیم پر ہے. وہاں تو سورہ یاسین میں پروردگار نے کہہ دیا حبیب تو ہے صراط مستقیم پر، نام لے لیا نا یاسین. یا نہیں بتلاتا کہ یہ دوسرا کون ہے جو صراط مستقیم پر ہے، نہیں بتلاتا. ٹھیک ہے نا؟ تو اب قول رسول بتلائے گا نا کہ یہ دوسرا کون ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہ پیغمبر اکرم کے سامنے آئے اس کیفیت میں کہ پیغمبر مسجد کے دروازے سے نکل رہے تھے. سلام کیا صحابیہ رسول نے، پیغمبر کو سلام کیا اور کہا یا رسول اللہ مسئلتن، آپ سے ایک سوال کرنا ہے. کہا پوچھو. کہا یا رسول اللہ قرآن نے کہا کہ آپ صراط مستقیم پر ہیں، ہماری سمجھ میں آ گیا، اور پھر قرآن ہی نے کہا ایک دوسرا بھی ہے صراط مستقیم پر، یہ دوسرا کون ہے؟ تو اتنے میں راوی کہتا ہے کہ علی کا گھر مسجد سے متصل تھا. علی کے گھر کا دروازہ کھلا، علی باہر نکلے. انسان کی نفسیات ہے کہ جب کوئی نکلے گا، کوئی آئے گا، کوئی جائے گا، انسان مڑ کے ضرور دیکھے گا. ٹھیک ہے نا؟ اب میں بھی مڑ کے دیکھتا ہوں، ٹھیک ہے نا، پھر آپ سے باتیں کرنے لگتا ہوں. تو یہ سائیکولوجی ہے. تو جیسے کہا یا رسول اللہ وہ دوسرا کون ہے جو صراط مستقیم پر ہے؟ علی کے گھر کا دروازہ کھلا، علی نکلے، ابن مسعود نے دیکھا، اور دیکھنے بعد پھر کہا کہ یا رسول اللہ وہ دوسرا کون ہے؟ رسول نے مسکرا کے جواب دیا کہ دیکھ بھی رہے ہو اور پوچھ بھی رہے ہو. تو بھائی اب مجھے بتلاؤ کہ کیا بتلانے کی ضرورت ہے دوسرا کون ہے؟ تو اب دو ہے، کل دو صراط مستقیم پر. دیکھو میں کہوں میری زبان جل جائے، مجھے کیا حق ہے دین میں کسی فیصلے کا؟ کوئی حق نہیں ہے، کسی انسان کو کوئی حق نہیں ہے. یہ تو فیصلہ قرآن مجید کا ہے نا کہ سارے نبی صراط مستقیم کی طرف، محمد صراط مستقیم پر، علی صراط مستقیم پر. اور اس نے کہا تھا کہ میں صراط مستقیم پر بہکاؤں گا. تو اب سمجھ میں آیا کہاں بہکائے گا؟ یا نبوت میں شک ڈلوائے گا یا ولایت سے انکار کروا دے گا. ان کلو من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. بھائی کائنات کا ذرہ ذرہ اس رحمان کی اور اس اللہ کی عبدیت میں ہے. ہم سب عبد ہیں، وہ ہمارا معبود ہے. لیکن اللہ سے تو پوچھو کہ وہ کسے اپنا عبد کہتا ہے تو سب، وہ مومن ہو، وہ کافر ہو، وہ مشرک ہو، وہ کچھ بھی ہو، ہے اللہ کا بندہ. لیکن یہ تو معلوم کرو نا کہ اللہ کسے اپنا بندہ کہتا ہے، اپنا عبد اللہ کسے کہتا ہے. سلام علی ابراہیم، سلام ہو ابراہیم پر، کذالک نجزی المحسنین. سورہ صافات 37واں سورہ قرآن مجید کا. ہم احسان کرنے والوں کو بہترین جزا عطا کریں گے. انہ من عبادنا المومنین. یہ ابراہیم ہمارا مومن بندہ تھا، ہمارا مومن بندہ تھا. نوٹ کریں اس جملے کو قرآن مجید کے. سلام علی موسیٰ و ہارون انہما من عبادنا المومنین انا کذالک نجزی المحسنین. سلام ہو موسیٰ پر، سلام ہو ہارون پر. ہم احسان کرنے والوں کو جزا دیں گے. یہ موسیٰ اور ہارون دونوں ہمارے مومن بندے تھے، مومن بندے، ہمارے بندے. توجہات مبذول ہے نا. سورہ بنی اسرائیل میں آواز دی نوح علیہ السلام کے لیے، انہ کان عبدا شکورا.
وہ ہمارا شکر گزار بندہ تھا. اور اسی سورہ صافات میں 37ویں سورہ میں کہا سلام علی نوح فی العالمین, سلام ہو نوح پر عالمین میں. کیوں؟ وہ ہمارا مومن بندہ تھا. تو سلام رسالت کو نہیں ہو رہا ہے, سلام عبدیت کو ہو رہا ہے. پروردگار جو سلام کر رہا ہے نا, یہ ہمارے رسول تھے, یہ ہمارے صاحبان کتاب تھے, یہ ہمارے صاحبان شریعت تھے؟ نہیں, یہ ہمارے مومن بندے تھے, یہ ہمارے شکر گزار بندے تھے. ہم سلام کر رہے ہیں, عبدیت کو سلام ہے. بھائی بندگی اگر کمال پہ آ جائے تو وہ سلام کرے, اگر بندگی عبدیت کمال پہ آ جائے تو پروردگار سلام کرے. بھائی عبد مومن نوح, عبد مومن ابراہیم, عبد مومن موسیٰ, عبد مومن عیسیٰ, ہارون. لیکن کچھ اور لفظیں بھی قرآن نے استعمال کی. ابھی عرض کیا نوح عبد شکور, شکر گزار بندے. یوسف علیہ السلام انہو من عبادنا المخلصین, سورہ یوسف, ہمارا صاحب اخلاص بندہ تھا. عیسیٰ علیہ السلام ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل. عیسیٰ ہمارا بندہ تھا, ہم نے اس پہ اپنی نعمت اتاری. عیسیٰ عبد منعم. اب لفظیں آ رہی ہیں, عبد مومن, عبد شکور, عبد مخلص, عبد منعم. اب تنہا بندہ نہیں, مومن بندہ, شاکر بندہ, صاحب اخلاص بندہ. لفظیں آ رہی ہیں نا, صاحب ایمان بندہ. اور 38ویں سورے میں ارشاد فرمایا نعم العبد, حضرت سلیمان کے لیے, نعم العبد انہو اواب. سلیمان کتنا اچھا بندہ تھا, اواب تھا, ہماری بارگاہ میں بار بار آنے والا تھا. اواب کے معنی بار بار بارگاہ خداوندی میں پلٹ کر جانے والا. تو سلیمان عبد اواب. اب عرض کروں بھائی یہی وہ منزل ہے جہاں میں اپنی گفتگو کو روکنا چاہ رہا ہوں. کوئی نبی عبد مومن, کوئی عبد شکور, کوئی عبد مخلص, کوئی عبد منعم, کوئی عبد اواب. یہ تنہا بندہ نہیں, مومن بندہ, شکر گزار بندہ, ایمان رکھنے والا بندہ, اخلاص رکھنے والا بندہ, اللہ کی بارگاہ میں بار بار پلٹ کے جانے والا بندہ, نعمت پانے والا بندہ. اکیلا بندہ تو نہیں کہا نا, لیکن جب اپنے حبیب کا تذکرہ کیا, جب خاتم النبیین کا تذکرہ ہوا تو اس شان کے ساتھ ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ. اللہ نے قرآن کو نازل کیا اپنے بندے پر. مومن نہیں, شکور نہیں, مخلص نہیں, کوئی لفظ نہیں لگایا. اللہ نے قرآن کو نازل کیا علی عبدہ, اپنے بندے پر. اور جب چیلنج کیا کافروں کو کہ قرآن کا جواب لاؤ تو کہا ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا. اگر تمہیں شبہ ہے کہ یہ کتاب جو ہم اپنے بندے پہ نازل کر رہے ہیں یہ ہماری نہیں ہے, جواب لاؤ. فاتو بے سورۃ من مثلہ, ایک سورہ بنا کے لے آؤ ہمارے بندے پر جو کتاب نازل ہوئی. مومن بندہ, مخلص بندہ, صاحب نعمت بندہ نہیں نا, صرف بندہ. معراج میں بلایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا, بابرکت واللہ جو لے گیا اپنے بندے کو, عبد شکور نہیں, عبد مومن نہیں, اپنے عبد کو لے گیا, اپنے بندے کو لے گیا رات کے وقت. اور جب اس بندے پہ وحی کی تو کیا مومن بندے پہ وحی کی؟ نہیں, فاوحی الی عبدہ ما اوحی. اس نے وحی کی اپنے بندے پر جو کچھ بھی وحی کی. بھائی یہ تو قرآن کی آیتیں تھیں, اور وہ تشہد کی منزل اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ. عبدیت پہلے, رسالت بعد میں. اب عبدیت کی شان سمجھ میں آئی؟ اب میں پوچھوں اپنے سارے محترم سننے والوں سے کہ بھائی نوح کو کہا عبد شکور, صفت بڑھانا اچھا ہے نا, صفت سے فضیلت بڑھ جاتی ہے. تو نوح کو تنہا عبد نہیں کہا, شکور, شکر کرنے والا بندہ. یوسف علیہ السلام عبد مخلص, اخلاص رکھنے والا بندہ. موسیٰ, ہارون, ابراہیم علیہ السلام عبد مومن, ایمان رکھنے والے بندے. سلیمان علیہ السلام عبد اواب, بار بار اس کی بارگاہ میں پلٹ کے جانے والا بندہ. کون؟ سلیمان. عیسیٰ علیہ السلام عبد منعم, ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ, ہم نے, وہ ایسا بندہ تھا کہ ہم نے اس پر نعمت نازل کی. اور جب حبیب کا ذکر, صرف بندہ, کچھ نہیں, صرف بندہ ہے نا. تو کیا یہ مرتبے کو اور فضیلت کو گھٹایا جا رہا ہے؟ کیا ان پیغمبروں کی فضیلتیں زیادہ تھیں کہ ان کی صفتیں شکر کے ساتھ آئیں, ایمان کے ساتھ آئیں, اخلاص کے ساتھ آئیں, ابابیت کے ساتھ آئیں, اور محمد فقط بندہ؟ تو بھائی بات کل اتنی ہے کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, بعض رسولوں کو بعض پر اللہ نے فضیلت دی ہے. تو کسی میں شکر زیادہ تھا دوسروں کی نسبت, کسی میں اخلاص زیادہ تھا دوسروں کی نسبت, کسی میں ایمان زیادہ تھا دوسرے رسولوں کی نسبت. تو جس میں زیادہ تھا اسے اس صفت کے ساتھ ممتاز کیا. اب رسولوں میں ایک رسول ایسا آیا جس کا شکر بھی کمال پر, ایمان بھی کمال پر, اخلاص بھی کمال پر. سارے رسولوں کے ساتھ صفتیں ہیں, ہمارے نبی کے ساتھ صفتیں ہٹائیں. بھائی کتنی صفتیں بڑھائے گا قرآن؟ کوئی ایک ہو تو بڑھائے, ہے نا. تو آخر بات کیا ہے بھائی؟ قرآن دو طریقوں سے خطاب کرتا ہے, دو طریقوں سے رسول کا ذکر کرتا ہے. یا ایھا المزمل, یا ایھا المدثر, پیار ہے, رنگینی ہے, محبت ہے.
اے کملی اوڑھنے والے, اے چادر اوڑھنے والے, طٰہٰ اے طیب و طاہر, یاسین اے سید و سردار. کتنی محبت ہے, کتنا پیار ہے. اور دوسرا طریقہ بہت ہی صاف اور سیدھا, العبدہی, ہم نے قرآن کو نازل کیا بندے پر, ہم نے اس پر وحی کی. کس پر؟ بندے پر. ہم نے معراج میں بلایا کسے؟ بندے کو. اب پیار نہیں ہے, رنگینی نہیں, تو بات کیا ہے بھائی؟ بات کل اتنی ہے کہ ایک دن پروردگار نے اپنے حبیب سے کہا کہ حبیب مانگ جو چاہے مانگ, حبیب جو چاہتا ہے آج وہ مانگ لے, میں دوں گا. اب پروردگار اور حبیب کے درمیان کی گفتگو ہے, آج جو مانگنا چاہتا ہے وہ مانگ لے. کیا مانگے حبیب؟ بھائی جس کے پاس سب ہو وہ کیا مانگے؟ بھائی ابراہیم ہوتے, اگر ابراہیم سے کہا جاتا کہ مانگو جو مانگنا چاہو, کہتے دکھلا دے مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے. سلیمان ہوتے کہتے حکومت دے دے. موسیٰ ہوتے کہتے جلوہ دکھلا دے. لیکن جس کے پاس سب ہو وہ کیا مانگے؟ یعنی کتنا نازک مرحلہ ہے. جس کے پاس سب ہو وہ کیا مانگے؟ اگر نہ مانگے تو بے نیازی ہے, اور جہاں بے نیازی آ جائے ابدیت کے خلاف ہے. اس لیے مانگنا بھی ہے اور سب کچھ ہے بھی. تو اب ایک مرتبہ آواز دی پیغمبر نے, الہی ذکرنی یومن بعبدک, پروردگار بس اتنی تمنا رہ گئی ہے کہ ایک دن اپنا بندہ کہہ کے پکار لے. اب کچھ بات واضح ہوئی کہ یہ مقام بندگی کیا ہے, جہاں خاتم النبیین جیسی اولو العزم شخصیت یہ کہے کہ پروردگار ایک دن مجھے اپنا بندہ کہہ کے پکار لے. تو اب پروردگار نے بھی طے کیا کہ معراج میں رسول کو نہیں بلاؤں گا, بندے کو بلاؤں گا, اور قرآن نازل کروں گا رسول پہ نہیں بندے پہ نازل کروں گا. ہے نا, یہ ہے شان بندگی کی. اب میں کیسے عرض کروں کہ بھائی وہی بندگی اگر آگے بڑھ جائے, اگر امت تک آ جائے, اگر وہی بندگی امت تک آ جائے ظرف کے مطابق, تو شاعر مشرق آواز دیں, متائے, بھائی شاعر مشرق نے عجیب شعر کہا, متائے بے بہا ہے درد و سوزے آرزو مندی. آرزو مندی کا سوز, آرزو مندی کا درد, آرزو مندی کی کسک, آرزو مندی کی تڑپ, یہ متائے بے بہا ہے, بیش قیمت متاع ہے, اس کی کوئی قیمت لگائی نہیں جا سکتی. متائے بے بہا ہے درد و سوزے آرزو مندی, مقام بندگی دے کر نلو شان خدا بندی. اقبال نے کس بلندی پہ جا کے گفتگو کی, اس کی وضاحت کے لیے بڑا وقت درکار ہے. متائے بے بہا ہے درد و سوزے آرزو مندی, مقام بندگی دے کر نلو شان خدا بندی. یعنی اقبال شان خدا بندی پہ راضی نہیں ہے, اپنی بندگی پر ناز کرتے ہیں. تو اب مجھے کچھ نہیں معلوم, یعنی اقبال کہنا یہ چاہتے ہیں کہ مجھے شان خدا بندی نہیں چاہیے, میں بندگی پہ ناز کرتا ہوں. اب مجھے نہیں معلوم کہ اقبال کی نگاہ میں کون سی ایسی شخصیت تھی جس کو دیکھ کے اقبال نے یہ کہا, لیکن اتنا جانتا ہوں کہ تاریخ اسلام میں ایک گزرا جس نے نصیریوں سے ملنے والی خدائی ٹھکرا دی, بندگی پہ قیامت تک راضی رہا. ایک گزرا جسے نصیریوں نے خدائی دینی چاہیے, کہا چلے جاؤ, اور بے اختیار آواز دی, کفا بھی فخرن. بھائی عجیب و غریب جملہ ہے علی کا, کفا بھی فخرن ان تکون لی ربا, میرے فخر کے لیے پروردگار یہ بہت ہے کہ تو میرا رب ہے. بھائی خدا کی قسم یہ علی ہی کہہ سکتے تھے, کفا بھی فخرن ان تکون لی ربا, میرے فخر کے لیے یہ بہت کافی ہے کہ تو میرا رب ہے. وہ کفا بھی عزن ان اکون لک عبدا, اور میری عزت کے لیے یہ کافی ہے کہ میں تیرا عبد ہوں, میں تیرا عبد ہوں, کچھ اور نہیں ہوں. تو جب بندگی اس کمال پہ آ جائے تو فضیلتوں کی تلاش میں جانا نہیں پڑتا, فضیلتیں خود آتی ہیں. انہ لقول رسول کریم, محمد کون؟ کریم, رسول کریم. ٹھیک ہے نا. کیا سورہ انفطار کی آیت بھول گئے, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. انسان سمجھتا کیوں نہیں تیرا رب کریم ہے, رب کریم, محمد کریم. اور سورہ واقعہ انہ لقرآن کریم, اللہ کریم, اللہ کی کتاب کریم, اللہ کا محمد کریم. اب ان تینوں کی نمائندگی کون کرے؟ مجھ سے نہ پوچھنا, ان سے پوچھنا جو کہتے ہیں کرم اللہ وجہہ. نبوت کا آخری جملہ کیا ہے؟ میں چھوڑ کے جا رہا ہوں اللہ کی کتاب کو, اپنی اولاد کو. یہ نبوت کا آخری جملہ. مجھے یہ بتاؤ کہ نبوت کا پہلا جملہ کیا تھا؟ کچھ یاد آیا؟ فاران کی چوٹی سے میرے نبی نے کہا تھا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, لا الہ الا اللہ کہو میں جنت کا ضامن ہوں. تو رسول کی نبوت کا پہلا جملہ کیا ہے؟ کہ لا الہ الا اللہ کہو میں جنت کا ضامن ہوں. رسول کی نبوت کا آخری جملہ کیا ہے؟ میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. یہی ہے نا. پہلے جملے کا جس نے انکار کیا تم آج تک اسے کافر کہتے ہو, تو جو آخری جملے کا انکار کرتے ہو اس کے لیے فتویٰ کیا ہے؟ یہ قرآن کریم ہے,
یہ قرآن حکیم ہے، یہ قرآن مجید ہے، یہ قرآن بصائر ہے، یہ قرآن وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ سورہ بنی اسرائیل. اس قرآن میں شفا ہے، اس قرآن میں رحمت ہے صاحبان ایمان کے لیے. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. یہ قرآن مومنوں کے لیے شفا ہے، ظالموں کے لیے نقصان ہے. اور اتنا بڑا قرآن کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. جس رات میں اترا وہ رات ساری راتوں سے افضل، اور جس انسان پہ اترا وہ ہم جیسا. قرآن مجید نے ایک تبصرہ کیا انسانیت پر. قرآن مجید نے جائزہ لیا انسانیت کا. انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ. ہم نے یہ طے کیا کہ ہم انسانیت کا امتحان لیں گے. کسی انسان کو امتحان سے ایگزمپٹ نہیں کریں گے، کسی انسان کو امتحان سے مستثنا نہیں کریں گے. پوری انسانیت کا امتحان لیں گے. نبتلی بھئی غرض خلقت یہی ہے کہ انسان کا امتحان لیا جائے. تو پروردگار یہ تو طے ہو گیا کہ پوری انسانیت کا امتحان لینا ہے. اب اتنا بتلا دے کہ کن عنوانات پہ امتحان لے گا. وہ سبجیکٹس کیا ہیں، وہ عنوانات کیا ہیں جن پر امتحان لیا جائے گا. سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. ہم امتحان لیں گے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ ہم امتحان لیں گے، تم سب کا امتحان لیں گے. بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ خوف سے بھی امتحان لیں گے، بھوک سے بھی امتحان لیں گے. خوف ڈر، جوع بھوک، یہ دونوں لفظ ذہن میں رہے، کلیدی لفظ ہیں. ہم تمہارا امتحان خوف سے لیں گے، ہم تمہارا امتحان بھوک سے لیں گے. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ مال کا ضائع جانا، جان کا ضائع جانا، اولاد کا تلف ہو جانا، ہم تمہارا امتحان لیں گے. تو امتحان کے بنیادی عنوانات تو سمجھ میں آ گئے نا بھائی. سب سے اہم دو عنوانات، خوف کا امتحان، بھوک کا امتحان. اب عرض کروں، امتحان لے گا خوف سے، امتحان لے گا بھوک سے. اور اب وہی پروردگار جو کہتا ہے کہ میں خوف سے امتحان لوں گا، میں بھوک سے امتحان لوں گا، وہی پروردگار سورہ نحل میں ارشاد فرماتا ہے ضرب اللہ 16واں سورہ قرآن مجید کا ضرب اللہ مثلا قریۃ کانت آمنۃ مطمئنۃ یاتیہا رزقہا رغدا من کل مکان فکفرت بانعم اللہ فاذاقہا اللہ لباس الجوع والخوف بما کانوا یصنعون. وہی دونوں لفظ ہیں، لباس الجوع والخوف. اللہ تمہارے سامنے ایک بستی کی مثال بیان کرتا ہے. ضرب اللہ مثلا قریۃ، ایک آبادی تھی، ایک بستی تھی، گاؤں تھا. کانت آمنۃ مطمئنۃ، اس گاؤں میں امن بھی تھا، اطمینان بھی تھا. امن سماجی، اطمینان گھر کا. کتنی آئیڈیل بستی ہے. اس بستی میں امن بھی تھا، اطمینان بھی تھا. یاتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، اور پوری دنیا سے رزق کھچ کر اس بستی میں آ رہا تھا. ایک مثالی بستی کے تین ہی عناصر ہوتے ہیں: معاشرے میں امن ہو، گھر میں اطمینان ہو، اور رزق کی ضمانت ہو. اور یہ تینوں چیزیں اس بستی میں موجود تھیں. اور اب پروردگار نے کہا فکفرت بانعم اللہ، اس بستی کے رہنے والوں نے اللہ کی نعمتوں کا انکار کیا، اللہ کی نعمتوں کو ٹھکرا دیا، کفران نعمت کیا. فاذاقہا اللہ لباس الجوع والخوف، تو اللہ نے ان پر دو عذاب نازل کیے، بھوک کا عذاب اور خوف کا عذاب. بما کانوا یصنعون، اور یہ عذاب ابتداء نہیں تھے، ان کے کرتوت کا نتیجہ تھے. تو آپ نے توجہ فرمائی بھائی، امتحان لیتا ہے تو خوف اور بھوک کے ذریعے، عذاب نازل کرتا ہے تو خوف کا اور بھوک کا عذاب. اب کیسے پتا چلے کہ کہاں پر امتحان ہے اور کہاں پر عذاب ہے؟ سورہ بقرہ میں ارشاد کرتا ہے ہم تمہارا امتحان لیں گے خوف اور بھوک کے ذریعے. اور سورہ نحل میں ارشاد فرماتا ہے ہم عذاب نازل کریں گے اگر کفران نعمت کرو گے، تو خوف اور بھوک کا عذاب. اب کیسے پتا چلے گا کہاں امتحان ہے کہاں عذاب ہے؟ تو بات تو خود بتلا دی نا کہ جہاں اطاعت کے ساتھ خوف آ جائے وہاں امتحان ہے، اور جہاں کفران نعمت کے ساتھ آئے وہاں عذاب ہے. جہاں اطاعت کے ساتھ خوف آئے اور بھوک آئے وہاں امتحان ہے، اور جہاں کفران نعمت کے ساتھ بھوک اور خوف آ جائیں وہاں پر یہ بھوک اور خوف عذاب ہے. تو پروردگار وہ نعمت کیا ہے جس کے انکار سے اور جس کا ٹھکرا دینے سے تو ان دونوں عذابوں میں مبتلا کرتا ہے؟ اس کے فوراً بعد کیا ہے کہ وہ نعمت کیا ہے؟ لقد جاءہم رسول منہم فکذبوہ
فأخذهم العذاب وهم ظالمون. بھائی سنو, وہ جو نعمت ٹھکرائی نا انہوں نے, تو بات کل اتنی تھی کہ ہم نے ان کے پاس رسول بھیجا اور انہوں نے اس رسول کی تکذیب کر دی, ہم نے ان پر 2 عذاب مسلط کر دیے. تو کفران نعمت کا مطلب تکذیب رسالت. تو اب جہاں یہ 2 عذاب آ جائے سمجھو کہ رسالت محمد کی توہین ہو رہی ہے. سورہ آل عمران قرآن مجید کا 30واں سورہ اور اس کی 7ویں آیت. هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تاویلہ وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم. حبیب, اللہ وہ ہے جس نے کتاب کو تیرے اوپر نازل کیا. هو الذی انزل علیک الکتاب, اللہ نے اس کتاب کو تیرے اوپر نازل کیا. منہ آیات محکمات, اس کتاب میں کچھ آیتیں محکم ہیں, کچھ آیتیں محکم ہیں. حکم کے معنی جس کے معنی سمجھ میں آ جائے. وہ اخر و متشابہات, اور کچھ آیتیں متشابہ ہیں. کیا معنی؟ اس کے معنی سمجھ میں نہیں آتے کہ اللہ کہنا کیا چاہتا ہے, یہ کہنا چاہتا ہے یا وہ کہنا چاہتا ہے یا وہ کہنا چاہتا ہے. تو آیتوں کی 2 قسمیں, کچھ محکم جو سمجھ میں آ جائے, کچھ متشابہ جو سمجھ میں نہ آئے. ٹھیک. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, تو وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے, فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ, تو وہ محکم کو چھوڑ دیتے ہیں اور متشابہ کی پیروی کرتے ہیں. تو کبھی ہر مفسر پہ اعتبار نہ کر رہے نا. ابتغاء الفتنہ وابتغاء تاویلہ, یہ لوگ فتنہ پھیلانا چاہتے ہیں محکم کو چھوڑ کر, متشابہ کو لے کر یہ لوگ فتنہ پھیلانا چاہتے ہیں. وابتغاء تاویلہ, اور اپنی مرضی کی تعویل کرنا چاہتے ہیں. وما یعلم تاویلہ, حالانکہ اس قرآن کی تعویل حقیقت کو کوئی نہیں جانتا, متشابہ آیتوں کی حقیقت کو کوئی نہیں جانتا الا اللہ, بس اللہ جانتا ہے. والراسخون فی العلم, اور وہ لوگ جانتے ہیں جو علم میں ہے. تو بھائی اب یہ بتاؤ میرے نوجوان دوستو کہ آیت کی کتنی قسمیں ہیں؟ 2. پورے قرآن کی کتنی قسمیں؟ 2. محکم, متشابہ. یاد رکھو گے, یاد رکھو گے. اور میں نے سورہ آل عمران کا حوالہ دے دیا. اب میں اسی قرآن سے ایک آیت پڑھوں گا. سورہ ہود 11واں سورہ ہے, اور 11ویں سورہ کی بالکل ابتدائی آیت پہلی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. الف لام را, یہ کتاب ہے احکمت آیاتہ, جس کی ہر آیت محکم ہے. وہاں کیا کہہ رہا تھا کہ محکم بھی ہے اور متشابہ بھی ہے نا. سورہ ہود میں کیا کہتا ہے؟ احکمت آیاتہ, اس کی ہر آیت محکم ہے. من لدن حکیم خبیر, یہ صاحب حکمت اور صاحب خبر اللہ کی طرف سے کتاب آئی ہے. تو ایک آیت میں کہا کچھ محکم ہے کچھ متشابہ ہے, دوسری آیت میں کہا پوری کتاب محکم ہے. تیسری پڑھوں تو اور پریشان ہو جاؤ گے. سورہ زمر 39واں سورہ قرآن کا. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا, اللہ نے بہت عمدہ باتیں نازل کی ہیں قرآن کی صورت میں. کتاباً, یہ کتاب ہے متشابہ, پوری متشابہ. کوئی پریشان ہو گئے یا نہیں ہو گئے؟ اگر نہیں ہوئے تو حالات دے دیں, اور اگر ہو گئے تو کہیں کہ ہاں ہو گئے. بھائی لو کان من علم غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, قرآن کی آیت ہے کہ اگر یہ اللہ کا کلام نہ ہوتا تو اس میں اختلاف ہوتا. تو اختلاف تو ہو گیا, تو کہہ دو کہ اللہ کا کلام نہیں ہے. خدا کی قسم یہ وہ اعتراض ہے جس اعتراض کا جواب ممکن نہیں ہے. سورہ آل عمران قرآن محکم بھی ہے متشابہ بھی ہے, ایک آیت. سورہ ہود پورا قرآن محکم ہے, دوسری آیت. سورہ زمر پورا قرآن متشابہ ہے, تیسری آیت. اب جاؤ یہ جو جتنے ملا بیٹھے ہوئے ہیں دارالعلوموں میں, ان سب سے پوچھو اس کا حل کیا ہے. اور خدا کی قسم اگر حل مل جائے ان سے تو ممبر پہ آنا چھوڑ دوں گا. ممکن نہیں ہے, خدا کی قسم عجیب رہ رہا ہے. قرآن کہتا ہے کہ قرآن میں اختلاف نہیں ہے. ہم نے دیکھا آل عمران میں کہا محکم بھی ہے متشابہ بھی ہے, ہود میں کہا پوری کتاب محکم ہے, زمر میں کہا پوری کتاب متشابہ بھی. سچی بات کیا ہے؟ خدا کی قسم جواب ممکن نہیں ہے. اور یہی وہ مرا رہا تھا کہ ایک غیر مسلم عالم خلافت کے دربار میں آ گیا اور کہنے لگا تمہارا دعویٰ ہے نا کہ تمہاری کتاب اللہ کی کتاب ہے. کہا کیا؟ خلیفہ وقت نے کہا بڑے بڑے ملاؤں کی 2 قسمیں ہیں نا. نہیں سچی بات ہے, ملاؤں کی 2 قسمیں. اچھا بھائی دونوں قسمیں کیا ہیں؟ ایک وہ جو دربار میں روٹی توڑتے ہیں, اور دوسرے وہ جو دربار میں جانے کی تمنا میں مرتے رہتے ہیں. اور وہ جو دین کی خدمت کر رہے ہیں وہ ملا نہیں, وہ علماء ہیں, ان کی بات نہ کرنا, وہ قابل احترام لوگ ہیں. اچھا بھائی, تو اب وہ بڑے بڑے ملا بیٹھے ہوئے تھے, خلیفہ وقت بیٹھا ہوا تھا, اور عیسائی عالم نے کہا کہ تمہاری کتاب اللہ کی کتاب ہے. کہا ہاں. کہا کہ اس میں اختلاف؟ کہا کہ نہیں, کوئی اختلاف نہیں. لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, اگر اللہ کی نہ ہوتی اختلاف ہوتا, یہ اللہ کی اختلاف نہیں. وہ نے کہا آیت پڑھوں؟ کہا پڑھو. خدا کی قسم
सब अजीब मरहले फिक्र है। उसने आयत पढ़ ली, मोहकम भी है, मुतशाबे भी है, कहा ठीक है। उसने कहा दूसरी आयत पढ़ूं, कहा पढ़ो। उसने पढ़ ली कि पूरी किताब मोहकम है। एक ने दूसरे को देखा ये क्या हो गया। उसने कहा और आयत पढ़ूं, कहा पढ़ो। उसने तीसरी पढ़ ली, पूरी किताब मुतशाबे। घबरा गए। खलीफा ने कहा जवाब दो। ले तोबय्यिन्नास, हबीब हमने ये किताब इसलिए नाज़िल की कि तुम बयान करोगे, कोई और बयान नहीं करेगा। इसे तुम बयान करोगे, कोई और बयान नहीं करेगा। उलमा से कहा, वो जो मुल्ला बैठे हुए थे खलीफा बख्त ने, जवाब दो। उन्होंने कहा कि ये तो अजीबोगरीब सवाल है, अब हमें 24 घंटे की तो मोहलत दे कि हम कुछ सोच के आए। कहा जाओ 24 घंटे की मोहलत दी। जानते हो 24 घंटे के बाद जवाब क्या रहा है? कहने लगे कि ये ईसाई मुसलमानों के अकीदे को खराब करना चाहता है, इसे कत्ल कर देना चाहिए। ये फैसला ही हो गया, फैसला ही कर दिया, इसे कत्ल कर देना चाहिए। वो उठ के खड़ा हो गया ईसाई आलिम और कहने लगा कि भाई कत्ल कर दो, मार दो, जान से मार दो, मुझे फिक्र नहीं है, लेकिन इतनी ये बात तय हो गई कि तुम्हारा कुरान अल्लाह का नहीं है। पूरा दरबार घबरा गया। किसी ने खलीफा के कान में कहा कि अभी मोहम्मद की औलाद में एक वारिस मौजूद है, नस्ल रसूल में अभी रसूल का वारिस मौजूद है, बुलाओ उसे। कहा बुलाओ इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। अब तुम्हें अंदाजा है कि वो ईसाई आलिम कितना कॉन्फिडेंट होगा, लेकिन पूरी टीम को हरा चुका है। आए इमाम, पहचानता नहीं था, आए, आके बैठे। खलीफा ने कहा पूछ। उसने मुस्कुरा के कहा कि पूछूं? पूछो। का सल अम्मा बदाना, पूछ जो पूछना चाहे। यानी ये जाफर सादिक नहीं बोल रहे थे, अली के खून का कतरा बोल रहा था सलूनी। पूछो जो कुछ मुझसे पूछना चाहते हो। तो ये अली का वारिस बोल रहा था, मोहम्मद रसूलुल्लाह का वारिस बोल रहा था। पूछ जो पूछना चाहता है। मतलब आयत पढ़ी, वल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुन मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताब व उख़रा मुतशाबिहात। कुछ मौका में कुछ मुतशाबिह है। नहीं जानता ये है कौन, उसे नहीं मालूम। कहा आपको इस आयत पे यकीन है? कहा ईमान है, ये अल्लाह का कलाम है। उसने कहा दूध ही पढ़ूं? कहा पढ़। उसने आयत पढ़ी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम रा, किताबुन उहकिमत आयातुहु, पूरी किताब मुहकम है। कहा आपको ईमान है? कहा ईमान है। आगे बोल। उसने कहा तीसरी आयत पढ़ूं? कहा पढ़। उसने तीसरी आयत पढ़ी, अल्लाह नज़्ज़ला अहसनल हदीस किताबुन मुतशाबिहात, ये पूरी किताब मुतशाबिह। कहा ईमान है? कहा है। कहा इनमें तज़ाद नहीं? कहा नहीं, कोई तज़ाद नहीं। अब देखना, अब खुदा की कसम खा के कह रहा हूं, क़यामत तक इस सवाल का जवाब हो नहीं सकता था अगर जाफर सादिक न देते। कहने लगे तज़ाद नहीं है, ये इंसानों के 3 किस्में हैं। जो किताब का मुनकिर है उसके लिए पूरी मुतशाबिह, जो किताब का मोमिन है उसके लिए कुछ महकम है, कुछ मुतशाबिह है, और जो वारिस है किताब है उसके लिए पूरी महकम है। जो किताब का मुनकिर है पूरी किताब मुतशाबिह है उसके लिए, जो किताब के मोमिनीन है कुछ महकम है, कुछ मुतशाबिह है, और जो किताब का वारिस है उसके लिए पूरी किताब महकम है। तो जानते हो क्या कहने लगा? झुंझला के कहने लगा कि फिर क़यामत तक हिदायत करने वाली किताब में मुतशाबिह आयतों के रखने की जरूरत क्या थी? सवाल तो अच्छा है। झुंझला गया, जब देखा उसने उसका दांव नहीं चला, झुंझला गया। कहा इस हिदायत की किताब में मुतशाबिह आयतों को रखने की जरूरत क्या थी? मुस्कुराए मेरे मौला और कहने लगे क़यामत तक अल्लाह ने अपनी किताब में मुतशाबिह आयतें इसलिए रखी कि एक वारिस किताब का क़यामत तक इंतजार होता रहे। मुतशाबिह आयतें इसलिए रखी कि क़यामत तक एक वारिस किताब की जरूरत दुनिया महसूस करती रहे। अच्छा, अब वो तो लाजवाब हो गया ना, अब क्या बोले? लेकिन खुदा के कसम ऐसा बोला है कि तुम भी नहीं बोल सकते। वो ईसाई आलिम अब इसके बाद जो बोला है ना, हम कुर्बान हो जाए उसके जुमले पर, उठ के खड़ा हो गया और कहने लगा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह व अशहदु अन्नका वसीय्यु रसूलिल्लाह हक़्क़ा। मुल्ला बैठे, खलीफा वक्त बैठा है, खलीफतुल मुस्लिमीन, ठीक है ना। और उलमाए किराम, मुस्तनद उलमाए किराम, उसने कलमा पढ़ दिया ना, मुसलमान हो गया। कलमा पढ़ दिया, क्या कहा? अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह व अशहदु अन्नका वसीय्यु रसूलिल्लाह हक़्क़ा। और मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल के वसी हैं हतमी तौर पर। कोई मुल्ला नहीं बोला कि कलमे का तीसरा जुज़ बिदअत है। सूरह ताहा 20वां सूरा कुरान का। इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा, मूसा जाओ फ़िरऔन के दरबार में। फ़िरऔन ने इन्नहु तग़ा, बड़ी सरकशी अख्तियार की है, सब जानते हैं, और इन आयात से मेरे सारे सुनने वाले वाकिफ़ हैं। इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा, जाओ फ़िरऔन के पास। इन्नहु, उसने, तग़ा, बड़ी सरकशी अख्तियार की है। क़ाला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली हारून अख़ी। एक एक लफ्ज़ रुक के मैंने इसलिए अर्ज़ किया कि बच्चों के दिमाग में भी आयात बैठ जाए। जाओ मूसा फ़िरऔन के दरबार में, उसने बड़ी सरकशी अख्तियार की है। क़ाला, ये क़ाला ज़हन में रखना, मूसा ने कहा। काला के मानी मूसा ने
کہا. قل کے معنی کہو قل هو اللہ احد. قل کے معنی کہو, قال کے معنی کہا. قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. پروردگار میرے سینے کو کھول دے, میرے کام کو آسان بنا دے. واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی, اور میری زبان کی گتھیوں کو کھول دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں. یہ دعا سن لی تم نے. اب دعا کا آخری ٹکڑا آ رہا ہے, واجعل لی وزیرا من اہلی, اور مالک مجھے میرے خاندان سے ایک وزیر دے دے جو اہل ہے. ہارون اخی, اس کا نام ہے ہارون اور رشتے میں میرا بھائی ہے. سن لیا, دعا سن لی. جاؤ موسیٰ, بھائی اب تمہارے ذوق کلام کے لیے ایک جملہ کہنا چاہ رہا ہوں. موسیٰ جاؤ فرعون کے دربار میں نبوت کا اعلان کرو. حکم ہو گیا, چلے جائیں. بغیر وزیر لیے نہیں جائیں گے, وزیر چاہیے پھر جاؤں گا. وجل لی وزیرن من اہلی, وجل بنا دے لی میرے لیے وزیرن ایک وزیر من اہلی جو اہل بھی ہے میرے خاندان سے بھی ہے. نام ہارونا, رشتہ آخی وہ میرا بھائی ہے. سن لیا تم نے. اب مجھے اجازت دو کہ میں ہاتھ جوڑ کے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھوں کہ موسیٰ آپ کہہ رہے نام بتا رہے ہارون, کہہ رہے میرا بھائی ہے, کہتے میرے خاندان سے, اہل بھی ہے, اہل بھی ہے, خاندان سے بھی ہے, بھائی بھی ہے, نام ہے اس کا ہارون, تو خود اپنا وزیر بنا کیوں نہیں لیتے؟ تو موسیٰ یہی کہیں گے کہ میں ریکمینڈ تو کر سکتا ہوں, بنا نہیں سکتا. تو جب اپنا وزیر نبی خود نہ بنا سکے تو یہ حق آپ کو کس نے دے دیا؟ سورہ بنی اسرائیل کی اس آیت میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے بنی آدم کو, آدم کے بیٹوں کو عزت عطا کی. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, اور ہم نے انہیں خشکی اور تری پر چلنا سکھلایا. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, اور ہم نے انہیں پاک و پاکیزہ رزق عطا کیا. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا, اور ہم نے اپنی کثیر مخلوقات پر آدم کے بیٹوں کو فضیلت اور شرافت عطا کی. یعنی انسان اشرف المخلوق ہے, لیکن ساری مخلوقات سے اشرف نہیں ہے. کچھ مخلوقات ایسی ہیں جن سے اشرف بہرحال نہیں ہے. لوگ تو یہی کہتے ہیں کہ انسان اشرف المخلوق ہے, لیکن اعلیٰ کثیرین کو میں کیا کروں کہ بیشتر مخلوقات کو فضیلت دی ہے, سب پر نہیں. خدا معلوم کس کورے میں کائنات کے کس مقام پر کون سی ایسی مخلوق پائی جا رہی ہو جو انسان سے افضل ہو. تو ہم نے انسان کو اپنی کثیر مخلوقات پہ شرف اور فضیلت عطا کی. ٹھیک, اچھا کیوں عطا کی؟ اگر اس بات کو سمجھنا ہو, امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے نہج البلاغہ میں ایک خطبہ ارشاد فرمایا, اور اس خطبے کا فقط خلاصہ اپنے سننے والوں کی خدمت میں عرض کروں گا کہ اللہ نے 3 قسم کی مخلوقات پیدا کی. یہیں سے پتہ چلے گا کہ انسان کو فضیلت کیسے حاصل ہے. 3 قسم کی مخلوقات بنائی. ایک وہ مخلوق ہے جس میں فقط ہوا ہے. ہوا جانتے ہو, ایک تو وہ ہوا جو چلتی ہے اور آج کل ٹھنڈی ہو گئی ہے. یہ ہوا ہے, چھوٹی ہے, واو, یہ چھوٹی, اور اس کے اوپر کھڑا الف, ہوا. حرص و ہوا بولتے ہیں. ہوا کے معنی خواہش, ہوا کے معنی نفس. صاحبان ادب بیٹھے ہوئے ہوں تو انہیں یاد ہوگا نذیر کا, نذیر اکبر آبادی کا وہ مطلب, تک حرص و ہوا کو چھوڑ دیا, مت دیس بدیس پھرے مارا, قذاق اجل کا لوٹے ہے, دن رات بجا کر نقارا. تو تک حرص و ہوا کو چھوڑ دیا. دیکھو بھائی, حرص جانتے ہو, ہوا خواہش نفس. یہ ہوا کا لفظ ذہن کے اندر محفوظ رہے. کہنے لگے کہ مخلوقات کی ایک قسم وہ ہے جس میں فقط ہوا ہے, اور وہ ہے جانور, خواہش. ان میں درندے بھی ہیں, چوپائے بھی ہیں, اڑنے والے پرندے بھی ہیں, رینگنے والے جانور بھی ہیں. ان میں فقط خواہش ہے, خواہش کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے. امیر المومنین فرما رہے ہیں. اچھا بھائی, دوسری مخلوق فقط عقل, جس میں ہوا نہیں ہے, خواہش نہیں, وہ فقط عقل. یہ امیر المومنین وہ کون ہے؟ کا فرشتے ہیں جن میں کوئی خواہش نہیں, فقط عقل ہے. تو ایک وہ مخلوق جس میں فقط ہوا ہے, عقل نہیں ہے, وہ جانور. اور ایک وہ مخلوق جس میں فقط عقل ہے اور ہوا کا کوئی گزر نہیں ہے, وہ فرشتہ. اور تیسری مخلوق تم ہو جس میں عقل بھی ہے اور ہوا بھی ہے. 2 مخلوقات ذہن میں رہیں گی, جانور جس میں فقط ہوا ہے, عقل نہیں ہے,
فرشتہ جس میں فقط عقل ہے، ہوا نہیں ہے. تو اگر کوئی، توجہ رکھنا، کوئی اپنی عقل کو دبا لے اور اپنی ہوا کو عقل پہ غالب کر دے تو وہ جانور زیادہ ہے، آدمی کم. اگر کوئی اپنی عقل کو دبا دے اور اپنی ہوا کو غالب کر دے تو وہ جانور زیادہ ہے، آدمی کم. اور اگر کوئی اپنی عقل کو غالب کر دے اور ہوا کو دبا لے تو وہ فرشتہ زیادہ ہے، آدمی کم. اور جہاں عقل اور ہوا متوازن ہو جائیں اس کا نام ہے انسان. یہ جملہ پہنچ گیا کہ اگر کوئی اپنی ہوا پر عقل کو غالب کرے تو وہ فرشتہ زیادہ ہے. نہیں، وہ فرشتے سے بڑا ہے. اس لیے کہ دونوں معراج کی شب میں چلے، ایک آدمی چلا، ایک فرشتہ چلا. دو چلے نا معراج کی رات کو. ایک سید الملائکہ ہے جبریل، ایک سید الانبیاء ہے میرا محمد سلام اللہ علیہ. بھائی ایسا ہی ہے نا. تو دونوں چلے، ایک فرشتہ چلا، ایک آدمی چلا. بھائی ایک منزل پر فرشتہ رک گیا، آدمی کی منزل آگے ہے، وہ فرشتے سے بلند ہے یا نہیں؟ فرشتہ رکا ہوا ہے. یا رسول اللہ لو دنو تو ان ملتن لا ترختو. یہ بھی لوگ گئے نا، کہا اخلاقاً کہا، تکلفاً کہا جبریل آؤ، یہاں تک آئے ہو تو آگے چلو. کہا اللہ کے رسول اگر انگلی برابر بھی آگے بڑھ جاؤں، سر انگشت اگر آگے بڑھ جاؤں، احترق تو میں جل جاؤں گا. بھائی شرافت یہی ہے کہ انسان اپنی حد کو پہچانے. اگر حد سے بڑھے گا تو جلے گا یا نہیں؟ شرافت یہی ہے کہ اپنی حد کو پہچانو، اگر حد سے بڑھے تو جل جاؤ گے. بھائی توجہات مت بھول رہے ہیں. یا رسول اللہ اگر میں انگلی برابر، انگلی کے پھوڑ کے برابر آگے بڑھ جاؤں تو میں جل جاؤں گا. رسول یہ نہیں فرماتے کہ میرے ساتھ ہو جلنے سے بچ جاؤ گے. ساتھ ہونا جلنے سے نہیں بچایا کرتا. اچھا بھائی، تو اب انسان میں جو چیز ہے وہ ہے ہوا. طے ہو گئی بات. انسان میں ہوا پائی جاتی ہے، عقل کے ساتھ ہوا پائی جاتی ہے. اور انسان کی خواہش کا نام کیا ہے قرآن کی اصطلاح میں؟ انسان کی خواہش ہوا. اور اللہ کی خواہش کا نام کیا ہے قرآن کی اصطلاح میں؟ مشیت. اب ساری دنیا کا فسانہ آب و گل ہوا اور مشیت پر مبنی ہے. یہ جو دنیا ہے نا، یہ دنیا کا کارخانہ چل رہا ہے. جھگڑے ہیں تو، فسادات ہیں تو، اچھا ہو رہا ہے تو، برا ہو رہا ہے تو، ہوا اور مشیت کے درمیان ہے. یعنی میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ایک تمہاری خواہش ہے، ایک اللہ کی خواہش ہے. تم چاہتے ہو کہ اللہ سے منوا لو اور اللہ چاہتا ہے کہ تم سے منوا لے. تم کہتے ہو نوکری دے دے، اولاد دے دے، رزق دے دے، یعنی اللہ کو ڈکٹیٹ کر رہے ہو اپنی خواہش پر. اور وہ کہتا ہے نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو. وہ ڈکٹیٹ کر رہا ہے اپنی خواہش پر. بھائی ہے تو یہی، نوکری دے دے، اولاد دے دے، رزق دے دے، مکان دے دے، کار دے دے، بینک بیلنس دے دے. تم ڈکٹیٹ کر رہے ہو اللہ کو. دعا کا نام دیتے ہو اسے، ٹھیک ہے نا. وہ کہتا ہے نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو. تو بھائی اب سوال یہ ہے کہ تمہاری ہوا کامیاب یا اس کی مشیت کامیاب؟ کیا کمال کی بات ہے. کس طریقے سے اللہ نے مشیت سے بات کی. کہنے لگا وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ. تمہارا رب جو چاہے وہ خلق کرے، جو چاہے، اور جسے چاہے منتخب کر لے. يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَاءُ. تمہاری شکلیں بنائی تمہاری ماں کے پیٹ میں، جیسی چاہی بنا دی. کیا کمال ہے. مشیت دیکھ رہے ہو. قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ. یہ مشیت تو دیکھو. وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. پروردگار تو مالک الملک ہے، جس کو چاہے عزت دے دے، جس کو چاہے ذلیل کر دے، جسے چاہے ملک دے دے، جسے چاہے ملک کو چھین لے. تو چاہ اللہ کی سپریم. کیا ہے تمہاری دعا اور کیا ہے تمہاری چاہ؟ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. جیسی شکلیں چاہی بنا دی، جیسے پہاڑ چاہے بنا دیے، جیسے آسمان چاہے بنا دیے. اب تم کہتے پھرو کہ ایک اونچا اور ایک نیچا، یہ کیسا پہاڑ بنایا؟ بھائی تم نے کبھی پہاڑوں میں کوئی ترتیب دیکھی، کوئی تنظیم دیکھی؟ ایک سائز کے ہوں، ایک شکل کے ہوں، ایک رنگ و روپ کے ہوں، ایسا تو نہیں ہے نا. اونچا ہے، نیچا ہے، کوئی پیلا ہے، کوئی نیلا ہے، کوئی کالا پہاڑ ہے. بھائی نہ پہاڑوں کا رنگ معین ہے، نہ ان کا سائز معین ہے، نہ ان کا قد و قامت معین ہے. تو اب میں نے کہا کہ یہ تمہارا اللہ کیسا ہے؟ اب میں ملا سے بات کر رہا ہوں، تم سے بات نہیں کر رہا ہوں. نہیں میں کیا کروں؟ ملا ہی تو تمہاری ملت اسلامیہ کا ہیرو بنا ہوا ہے.
تو میں اس سے بات نہ کروں تو کس سے بات کروں؟ من کہ بھائی یہ تمہارا اللہ یخلق ما یشاء و یختار، جیسا چاہے بنا دیے. کیا بنایا یہ پہاڑ؟ چوکور، اونچے نیچے، چھوٹے بڑے. اچھا یہ گول چاند کوئی چوکور بنا دیتا؟ اچھا بھائی گول سورج پنچاخا بنا دیتا؟ بھائی کیا چوکور بنا دیتا، پنچاخا بنا دیتا؟ دونوں گول، چاند بھی گول سورج بھی گول، اونچے نیچے پہاڑ. کہنے لگا ملا کہ تمہیں اللہ کے کام میں داخل کیا ہے؟ جیسا چاہے بنا دے. میں ملا سے خوش ہو گیا تو اس نے مان لیا. میں بھی تو یہی کہلوانا چاہ رہا تھا کہ جیسا چاہے بنا دے، جسے چاہے بنا دے. تم کون ہو؟ تو یہ ہے اس کی مشیت، اور اس کے مقابلے پر ہے ہوا، انسان کی خواہش. کہنے لگا سورہ جاسیہ میں 45واں سورہ قرآن مجید کا 18ویں آیت، ثم دیکھو ہوا خواہش، اہوا خواہش جمع ہے، ہوا واحد، اہوا جمع، خواہش ہوا، خواہشیں اہوا. ثم جعلناک علی شریعت من الامر، ہم نے تمہیں اپنے امر کی شریعت پر قائم کیا ہے. بھائی اللہ بول رہا ہے، ترجمہ سننا. ثم جعلناک علی شریعت من الامر فاتبعها، ہم نے تمہیں اپنے امر کی شریعت پر قائم کیا ہے، پیروی کرو ہماری شریعت کی. کس کی پیروی کرو؟ ہماری شریعت کی. ولا تتبع اهواء الذین لا یعلمون، اور خبردار جاہلوں کی پیروی نہ کرنا. بھائی دو برابر کے جملے، شریعت کی پیروی کرو، جاہل کی پیروی نہ کرو، برابر کے جملے ہیں نا. تو اب اس سے زیادہ واضح کیا ہوگا کہ جدھر شریعت ہوگی ادھر جاہل نہیں ہوگا، جدھر جاہل ہوگا ادھر شریعت نہیں ہوگی. اچھا بھائی، تو لا تتبع اهواء الذین لا یعلمون، خبردار جو جاہل ہیں ان کی پیروی نہ کرنا، شریعت کی پیروی کرنا. اہوا، انسانوں کی اہوا کی پیروی نہ کرنا. انسان کی ہوا اس قابل نہیں ہے کہ اس کی پیروی کی جائے. اور اب پھر آگے بڑھ کے قرآن نے کہا، وہ یہ راہی بولی، لو، میں کیا کمال کی آیت ہے، پوری آیت نہیں پڑھوں گا بہت طویل ہے. لو اتبع الحق اہواہم لفسدت السماوات والارض، اگر حق لوگوں کی خواہشوں کی پیروی کرنے لگے تو آسمان و زمین میں فساد پیدا ہو جائے. لو اتبع الحق اہواہم، اگر حق لوگوں کی خواہشوں کی، اہوا کی، ہوا کی پیروی کرنے لگے تو لفسدت السماوات والارض، آسمان و زمین خراب ہو جائیں گے، تباہ ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے. کیوں کہ حق نے ہوا کی پیروی کی. حق ہوا کی پیروی نہیں کر سکتا. رسی باندھ سکتے ہو، بیعت نہیں لے سکتے. ظلم سے بری شے دنیا میں نہیں ہے. یہ جو میں کہہ رہا ہوں اسے یاد رکھنا. ظلم سے بری شے دنیا میں ہے ہی نہیں. ایک ہے عنوان اولی، یہ فقہ کی بات آ گئی ہے درمیان میں تو اس بات کو بھی سنتے جاؤ، نوجوان دوست یاد رکھیں. عنوان اولی، عنوان ثانوی. اولی اور ثانوی تو جانتے ہو نا، پہلا اور دوسرا. عنوان اولی یہ ہے کہ سور کا گوشت حرام ہے، شراب حرام ہے. یہ عنوان اولی ہے. پہلا اور بنیادی حکم، سور کا گوشت حرام، شراب حرام. لیکن اگر 3 وقت کا فقہ ہو تو بقدر ضرورت حلال. یہ عنوان ثانوی ہے. دیکھو یہ فقہ اسلام ہے اور کسی ایک فقہ کی بات نہیں کر رہا ہوں. مسلمانوں میں جتنے بھی فقہ ہیں ان میں عنوان اولی اور عنوان ثانوی. اور سورہ نحل میں اور سورہ مائدہ میں اور دوسرے مقامات پر پروردگار نے اس بات کو ارشاد فرمایا، فمن اضطر غیر باغ ولا عاد. جب اضطرار کی کیفیت تاری ہو جائے تو وہ حرام چیز بقدر ضرورت حلال ہو جائے گی. تو عنوان اولی کا حلال، عنوان ثانوی میں حرام، عنوان اولی کا حرام، عنوان ثانوی میں حلال. طے ہو رہی بات. یہ پورے فقہ اسلام کے اندر رائج ہے. لیکن ظلم نہ عنوان اولی میں حلال ہے نہ عنوان ثانوی میں حلال ہے. تو ظالم دنیا کی بدترین مخلوق. ظلم نہ پہلے درجے میں حکم کے جائز ہے نہ حکم کے دوسرے درجے میں جائز ہے. کتنی بری شے ہے. اس لیے اللہ نے کہا بودن للقوم الظالمین، دور ہو جائے، ہم سے دور ہو جائے ظالم. ظالم وہ جو قربت الہی سے بہت دور ہو. بودن للقوم الظالمین. اور اب ایک مرتبہ سورہ فرقان میں آواز دی، یوم یعض الظالم علی یدیہ ویقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. قیامت کے دن ظالم اپنے ہاتھوں کو کاٹ کاٹ کے کہے گا کاش میں نے رسول کے ساتھ سبیل کو بھی مانا ہوتا. یہ آیہ مبارکہ سورہ فرقان 25واں سورہ ہے قرآن مجید کا.
اور اس سورہ کی آیہ مبارکہ میں نے تمہیں ہدیہ کی. اس آیہ مبارکہ کو ذہن میں محفوظ رکھو گے. یوم یعض الظالم علی یدیہ ویقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. قیامت کے دن ایک ظالم اپنے دونوں ہاتھوں کو ندامت اور پشیمانی سے کاٹ کاٹ کے کہے گا کاش میں نے رسول کے ساتھ سبیل کو بھی تھاما ہوتا. تو تنہا رسول پہ ایمان کافی نہیں ہے, جب تک سبیل پہ بھی ایمان نہ ہو تمہیں حق ہے یہ پوچھنے کا کہ وہ سبیل کیا ہے جس پر رسول کے ساتھ ایمان لانا ہے. اسی سورہ فرقان میں آواز دی قل ما اسألکم علیہ من اجر الا من شاء ان یتخذ الی ربہ سبیلا. حبیب کہہ دے مجھے رسالت کی اجرت نہیں چاہیے, اگر دینی ہے تو سبیل کا دامن تھام لو. بھائی سننا, دو لفظ ہیں ایمان اسلام. ایمان نکلا ہے امن سے, اسلام نکلا ہے سلم سے, اور دونوں کے معنی ہے خود امن سے رہنا, دوسرے کو امن سے رہنے دینا. اسلام نکلا ہے سلم سے, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ. قرآن کی آواز, اے ایمان لانے والو امن کے دائرے میں آ جاؤ. تو اب جو امن کے دائرے میں نہ آئے اس کا ایمان مشکوک ہے یا نہیں؟ یہ بھڑکے ہوئے بکے ہوئے گھوڑوں جیسا معاشرہ, عجیب مرحلہ فکر ہے یہ. طاقت کا غیر متوازن ہونا. بھائی اگر طاقت ہے تو کنٹرول بھی سیکھو. جب تک طاقت کے ساتھ ضبط نفس نہیں ہوگا معاشرے میں امن نہیں آئے گا. بتلاؤں کہ کیسی طاقت؟ طاقت ایسی کہ امر کو خندق میں پچھاڑ دیا اور کنٹرول ایسا کہ اتر کے آ گیا. اب اس معاشرے کو سدھارنے کا کل ایک حل ہے, اور وہ حل سورہ جمعہ نے دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. ہم نے محمد کو بھیجا تمہارے نفسوں کا تزکیہ کرنے کے لیے. تو میرے جملے کو یاد رکھو گے نا, سورہ جمعہ کی دوسری آیت ہے, وہ تلاوت کرنے والا, وہ تلاوت کرنے والا, تم تلاوت سننے والے, وہ تزکیہ کرنے والا, تم تزکیہ کروانے والے, وہ تعلیم کتاب دینے والا, تم تعلیم کتاب لینے والے, وہ تعلیم حکمت دینے والا, تم تعلیم حکمت لینے والے. نہ وہ تم جیسا نہ تم اس جیسے. اپنے نبی کو پہچانو. بھائی عجیب بات ہے, کیا عجیب ماحول ہے جس میں آخری نبی کو بھیجا گیا. نازک مرحلہ فکر ہے, جس مرحلہ فکر پر اپنے سننے والوں کو روک رہا ہوں. میرا نبی, اس نے بت پرستوں سے کہا بت پرستی بند, جانور پرستوں سے کہا جانور پرستی بند, ستارہ پرستوں سے کہا ستارہ پرستی بند, سود خانوں سے کہا سود حرام, جھوٹ بولنے والوں سے کہا جھوٹ حرام, غیبت کرنے والوں سے کہا غیبت حرام. سارا مجمع خاموش ہے اور میرا نبی کہہ رہا یہ حرام یہ حرام یہ حرام. اور کوئی آگے بڑھ کے نہیں کہتا کہ محمد آج ہمیں منع کر رہے ہو, کل تک تمہارے باپ دادا بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے. تو پوری شریعت محمد سند ہے آبائے نبی کے مسلمان ہونے کی. اس کی پناہ میں آ جاؤ, امن بھی ملے گا, آخرت بھی ملے گی. سورہ قصص 28واں سورہ قرآن مجید کا 7ویں آیت. وہاں ہے نا الی ام موسیٰ ان ارضعی فاذا خفت علیہ القیہ فی الغیم فلا تخافی ولا تحزنی انا رادوہ الیک وجعلوہ من المرسلین. ہم نے موسیٰ کی ماں پر وحی کی. جب تیور تو دیکھنا ہے ہم نے موسیٰ کی ماں پر وحی کی کہ موسیٰ کو دودھ پلا, اور اگر تجھے خطرہ ہو موسیٰ کی جان کا تو ڈال دے دریا نیل کی موجوں میں. ولا تخافی ولا تحزنی. دیکھ موسیٰ کی ماں, ڈرنا نہیں. موسیٰ کی ماں, اللہ کہہ رہا ہے خوف نہ کرنا. انا رادوہ الیک, ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اسے پلٹا کے لائیں گے تیرے پاس. وجعلوہ من المرسلین, اور ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اسے اپنے رسولوں میں قرار دیں گے. صندوق چلا اور بہاؤ کے خلاف چلا. اب صندوق کے پاس آنکھیں نہیں, صندوق کے پاس شعور نہیں ہے, صندوق کے پاس عقل نہیں ہے, صندوق کو کچھ نہیں معلوم کہ کہاں جانا ہے, لیکن جا رہا ہے وہیں جہاں جانا ہے. تو یہ صاحب فضیلت بن گیا صندوق,
صرف اس لیے کہ کچھ لمحوں کے لیے ایک معصوم نبی کو گود میں لے لیا. تو چند گھنٹوں کے لیے صندوق نے معصوم نبی کو گود میں لے لیا. سب سمجھ گئے کہ صندوق صاحب فضیلت ہے اور 12 برس ابو طالب محمد کو گود میں لیے بیٹھا رہا. صندوق چلا قصر فرعون تک پہنچا اور اب آسیہ نے موسیٰ کو گود لیا. سورہ تحریم 66واں سورہ قرآن مجید کا. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. اللہ مومنوں کے سامنے ایمان کی بہترین مثال پیش کرتا ہے. اور وہ کون ہے؟ فرعون کی بیوی. کیا بے جوڑ رشتہ ہے فرعون کے گھر میں مومنہ بیٹھی ہوئی ہے. اور ایسی مومنہ کہ قرآن کہتا ہے صاحبان ایمان کے لیے قیامت تک کے لیے آئیڈیل ہے. اچھا تو آسیہ تم فرعون کی زوجہ ہو. تم جو دنیا کی کامل ترین خواتین ہیں ان میں سے ایک ہو. تمہارے ایمان کی مثال دی ہے اللہ نے. تمہارے ایمان کو آئیڈیل بنا کے قرآن نے قیامت تک کے لیے محفوظ کیا ہے. کر دو اعلان ایمان کا. آسیہ تم ایمان کا مثالیہ ہو. کرو اپنے ایمان کا اعلان کرو. کہنا ہے اگر میں ایمان کر دوں فرعون مجھے قتل کر دے گا. تو یہ بات کیا ہوئی؟ کیا شہید ہونے سے ڈر رہی ہو؟ کہنا ہے ڈر نہیں رہی ہوں, شہید ہونے سے احتیاط کر رہی ہوں. کیسی احتیاط آسیہ؟ یہ احتیاط کیسی کہ شہید ہونے سے احتیاط کر رہی ہو؟ کہا کہ ہاں جو اللہ کی راہ میں گردن دے دے وہ شہید ہو سکتا ہے. تو شہید ہونا آسان ہے, نبی کو پالنا آسان نہیں ہے. اللہ نے پوچھ لیا ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی. ابلیس یہ بتلا کہ میں نے اس آدم کو اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا تھا, تو نے اس آدم کو سجدہ کیوں نہیں کیا؟ کہنے لگا انا خیر منہ, میں اس سے بہتر ہوں, میں اس سے بہتر ہوں, اس لیے کہ یہ مٹی سے ہے, میں آگ سے ہوں. مٹی کمتر ہے, آگ افضل ہے. ٹھیک ہے نا. اب یہ ڈیبیٹیبل پوائنٹ ہے کہ مٹی کمتر ہے یا نہیں, آگ افضل ہے یا نہیں, یہ الگ مسئلہ ہے. لیکن ابلیس کی نگاہ میں آگ افضل ہے, مٹی کمتر ہے. تو وہ کہہ یہ رہا تھا کہ میں افضل ہوتے ہوئے کمتر کو خلیفہ نہیں مانوں گا. ابلیس تھا مگر اتنی عقل تھی کہ افضل کے ہوتے ہوئے کمتر کو نہ مانے.